सैदा शहीद का इलाज सिविल अस्पताल असर कनक तक चुस्की टप्पिया तशवीशनाक जावरा सकर रेफर कनक तक। स्टार फुटबॉल लियोनेल मेसी यकरंदी पदा फुटबॉल तारीख नापसंदीदा गेम्स वर्ल्ड रिकॉर्ड वती नामा को तक वर्ल्ड कप राउंड ऑफ 16 मिस्र खिलाफ आगाजी नियामा मेसी अहम मौके पेनल्टी सरा गोल न को तक मिस्र गोल कीपर ये पेनल्टी जवानी वड़ी दाश्त तक चढ़ी पद मेसी वर्ल्ड कप तारीख शूट आउट अभी दुरुस्तंगी 4 पेनल्टी ज़ाया कनु के लिए भी जुड़ तक। द्रातगा लेगारो पछार माते मेहरे च कुल्ले आलमा ज़्याते। और मैं समझता हूँ कि आने वाला वक्त जो है वो ग्वादर का है, इंडस्ट्री वहाँ पे जानी है, नए लोग वहाँ पे जाने हैं, दोनों को, ग्वादर जिमखाना को भी और फैसलाबाद चैम्बर के मेंबर्स को भी फ़ायदा हो। ये एक फैसिलिटेशन है हमारे मेंबर्स के लिए, मोर देन 70 क्लब्स जो हैं इससे एफिलेटेड हैं, तो ये हमारे 22,000 मेंबर के लिए ये एक जॉइंट वेंचर है जो एक बिजनेस कम्युनिटी को फैसिलिटेट करेगा। फैसलाबाद चेंबर मेंबर्स के लिए एक एक्सक्लूसिव अपॉर्चुनिटी, अप टू 30% सब्सिडी। अपनी मेंबरशिप आज ही सिक्योर करें क्योंकि स्लॉट्स महदूद हैं। हम आवाम की आवाज़ हैं, तो शायद हमारे हुक्मरान को आवाम की आवाज़ अच्छी नहीं लगती। ऐसा नहीं कि हम हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते हैं या उनके ख़िलाफ़ की प्रोपेगेंडा करते हैं, हम इस तरह नहीं करते, लेकिन आवाम की आवाज़ लेके आते हैं, तो ये शायद उनको हज़म नहीं होता। वश न्यूज़ हो, जो जितने लोकल हमारे बलूचिस्तान के लोग जो सरमाया लगाते हैं, न्यूज़ चैनल बनाते हैं, की सरपरस्ती की उनकी ज़रूरत है, उनको वसाइल देने की ज़रूरत है। जैसे नेशनल मीडिया को हम नवाजते हैं, फिर वो खुद पत्ती बन जाते हैं, बाहर मुमालक जाकर सैर सपाटे करते हैं। तो हमारा वश न्यूज़ जैसे जितने लोकल न्यूज़ हैं, न्यूज़ चैनल हैं, इनकी हौसला अफजाई होनी चाहिए, जिनकी माशी मुश्किलात इसको हुकूमत को सपोर्ट करना चाहिए। वश न्यूज़ के हवाले से आपने बताया कि आप लोगों के जो इश्तिहारात वगैरह, मैं समझता हूँ कि ये फेडरल को जितने थ्रू आउट शाल चैनल्स हैं उनको कम अज़ कम फोकस करना चाहिए और उनके जो मसाइल हैं उन पर रखना चाहिए। वश में बलूची ज़ुबानें शर्रें न्यूज़ चैनल और 20 साल की आई खदमात को बलूची ज़ुबाना बलूचिस्ताना पाकिस्ताना असना हुकूमत 4 गुजार करना गए और वश न्यूज़ चैनल हम आई हमारा सपोर्ट करना रोज़ान पीसर वश के कंट्रीब्यूशन हस्ते बलूचिस्तान हर मसाइल उजागर करना माँ ये अप्रिशिएट करना क्योंकि मैं समझा कि एक कौमी में जो हस्ते ज़ुबान सरा उली चैनल वश न्यूज़ बादिशी प्रमोशन विविधियाँ और सपोर्ट करना। वश न्यूज़ एक मुश्किल वक्त अच्छे बलूची ज़बान है, बलूची लफ्ज़ान के, बलूची तवार है, कई इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो का वायद चैनल वश है जो कि बलूची ज़बाना गब जान और बलूची ज़बान बलूचिस्ताना सिंधा और पंजाब साउथ पंजाब ठीक ठाक गबजनक भी शर्जी नाम मेमन में मिनिस्टर इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है और आयंग आलेवल कने और बैग लोटी ज़रूर बैग। आपकी जो ये दरख्वास्त है, आपकी जो ये अपील है, मैं अपने जो इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर हैं सरजील नाम मेमन साहब, मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि आपका जो ये इशू है इसको रिजॉल्व किया जाए और आज आपकी जो ये रिक्वेस्ट है इसको सुना जाए। आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो रिटर्न में लिख कर दें, हम मिनिस्टर से भी बात करेंगे, CM साहब से भी बात करेंगे। जो अगर आपके साथ इस तरह हुआ तो उनको आपके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की कोशिश करें। बलोच हैं, जहाँ सिंधी हैं, जहाँ जो भी पाकिस्तानी वश चैनल का बड़ा अच्छा नाम है और उनके CEO बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। सिंध तो एक बहुत बड़ा, यहाँ हमारे बलोच है, तकरीबन 2 करोड़ 40 लाख के करीब सिंध में बलोच रह रहे हैं। यहाँ पर बलोचों की एक बहुत बड़ी आबादी है जो वश चैनल को बड़े पसंदीदा उनका चैनल है। बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है
کہ حکومت بلوچستان جو ہے وہ وش نیوز کا حق ادا کرنے کو تیار نہیں ہے. ایک 20 سال پرانا ادارہ جو ہے اس کی کیا اہمیت ہے اور ایک ٹک ٹاک کی کیا اہمیت ہے. اس میں تو آپ فریب سے بھی اپنے ویوز بڑھا سکتے ہیں, اس میں کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہوتا, صرف آپ ہی اپنی بات کر رہے ہوتے ہیں. تو وش نیوز نے بہت ہی مثبت جو ہے وہ صحافت کی ہمیشہ بلوچستان کے عوام کے لیے, حقوق کے لیے. 20 سالوں سے ہم نے کئی دفعہ فائٹ کیا. ڈاکٹر مالک کے دور میں کچھ انہوں نے 5 کروڑ روپے کا فنڈ رکھا, لیکن بدقسمتی سے وہ سب جو ہے وہ پنجاب کے میڈیا کو چلا جاتا ہے, یا ڈمی اخبارات ہیں زیادہ تر ان کو چلا جاتا ہے, بندر بانٹ ہو جاتا ہے, لیکن جو حقدار ہے وہ حقدار کو ملتا نہیں ہے. سرحال شما دلگوش کتا نی دلگوش کنه سرجمه حالا. زیارت دماغ مانگی ڈیما ناشرکاری ویلا شکار 11 پولیس اہلکار بازیاب کنک بوتگن. ویلا پولیس نوجوان شہید بوتگن. شہدائے نماز جنازہ ادا کنک بوتگ, جبکہ 5 دیگر پولیس اہلکار انگادہ گارو بیگواہن. لاپتہ اہلکارانی بازیابی واسطہ FCO پولیس ہمگنچی آپریشن برجاہن. فتنہ ہندوستان و فتنہ الخارج 5 ناشرکار جہنم واصل, جبکہ دیگر ٹپی بوگے عالند. مزن وزیر شہباز شریفہ بحر عربہ کارگو بالی گرابی گارو بیگوا بوگی سراف سو سے درشان کو تک. مزن وزیر بالی گرابہ سوار عملہ پنچر کان لوگیاں دلی ہمدردی و تعزیت درشان کنانا گوشتک کہ حکومت گرانی ساتھ اثر مندی قول ہم کو پگن. مزن وزیر سول ایویشن پاک بحریہ و پاک فضائیہ امدادی تلاشی اور کاروائی گیش تیز کرنی پاک بحریہ و پاک فضائیہ امدادی و تلاش کاروائی گیش تیز کرنے کڈن شنگ کنانا درست ممکنہ وسائل بروئے کار آرگے پرماندہ تک دانکی بالی گراب عملہ شواز عمل زد سرجم کنک بھی. ضلع آواز کے تحصیل ناگ دمک شنگر ٹاؤن ورنہ ہوتی کمک کا ڈیلٹا اکیڈمی جوڑ کتک. ضلع آواز کے تحصیل ناگ دمک شنگر ٹاؤن ورنہ ہوتی کمک کا ڈیلٹا اکیڈمی جوڑ کتک. حمودہ یک سال اچھے دمگے چکا معیاری وان گزانک دیکھ ہو گئیں. اکیڈمی ورنہ ہوتی ذاتی کاوشن سے ہلائی نہ گئیں. دلگوش کنے رپورٹر. ضلع واشوق کی تحصیل ناگ کے علاقے شنگر ٹاؤن میں نوجوانوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ڈیلٹا اکیڈمی قائم کر دی ہے, جہاں گزشتہ 1 سال سے علاقے کے بچوں اور بچیوں کو معیاری تعلیم فراہم کی جا رہی ہے. اکیڈمی نوجوانوں کی ذاتی کاوشوں سے چلائی جا رہی ہے, تاہم اب تک اسے کسی بھی سرکاری یا غیر سرکاری ادارے کی جانب سے کسی قسم کی مالی معاونت فراہم نہیں کی گئی. ڈیلٹا اکیڈمی کے اساتذہ کرام نے MPA واشوق, ڈپٹی کمشنر واشوق اور دیگر متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اکیڈمی کو مالی امداد فراہم کی جائے تاکہ کتابیں, وائٹ بورڈ, تعلیمی چارٹس, اکیڈمی کی مرمت اور دیگر بنیادی تعلیمی سہولیات میسر آ سکیں. اساتذہ کا کہنا ہے کہ اگر اکیڈمی کی سرپرستی اور مالی معاونت کی جائے تو نہ صرف تعلیمی معیار میں مزید بہتری آئے گی بلکہ علاقے کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی اور زیادہ سے زیادہ طلبہ و طالبات معیاری تعلیم حاصل کرنے کے قابل ہوں گے. وائس نیوز واشوق. ملکانوں کی مالی سال بندہ تانگو پراپرٹی سیکٹر مزنی ریلیفی رستک پنجائی سرکار نے مگا جائیداد بحضور کے ٹیکسز تحا کمی بعضی ٹیکسز ہلاسی پر ریل اسٹیٹ شعبہ سے وابستہ مردم پدرن. دلگوش کنے رپورٹر. وفاقی بجٹ 2026 اور 2027 کے تحت حکومت نے پراپرٹی کی خرید و فروخت پر عائد ایڈوانس ٹیکس کی شرح میں نمایاں کمی کر دی, جبکہ غیر منقولہ جائیداد پر لاگو سمجھے جانے والے آمدنی کی ٹیکس سیکشن E7 کو بھی ختم کر دیا گیا ہے. رائل اسٹیٹ سے وابستہ افراد کا کہنا ہے کہ یہ اقدام کئی برسوں سے جمود کا شکار تھا, جو پراپرٹی مارکیٹ کو دوبارہ فعال بنانے میں اہم کردار ادا کریں گے. ماہرین کے مطابق ٹیکسوں میں کمی سے نہ صرف جائیداد کی خرید و فروخت میں اضافہ ہوگا بلکہ تعمیراتی شعبے سے وابستہ سیمنٹ, سریا, اینٹوں, پینٹ, لکڑی اور دیگر صنعتوں کو بھی فائدہ پہنچے گا, جس سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہونے کی توقع ہے.
प्रॉपर्टी के हालात पहले बहुत अच्छे थे, अच्छा काम था, अच्छा बिजनेस था, तो जब से फिर ये टैक्सेस वगैरह लगे, टैक्सेस में बहुत ज़्यादा FBR के टैक्स वगैरह बहुत ज़्यादा हो गए, तो इस वजह से लोगों ने प्रॉपर्टी लेना देना छोड़ दी। तो अब नया बजट जो पेश हुआ इसमें काफ़ी टैक्सेस वगैरह कम हुए हैं, तो उम्मीद है इंशाल्लाह अब काम अच्छा हो जाएगा। प्रॉपर्टी जो काफ़ी सालों से डाउन थी वो वापस इंशाल्लाह उसका काम अच्छा हो जाएगा, क्योंकि इन्वेस्टर्स वगैरह इसी वजह से दूर हो गए थे कि यार इतने ज़्यादा टैक्सेस है, हमें कुछ बचता ही नहीं है। तो अब उन्होंने गवर्नमेंट ने एक अच्छा इकदाम किया है, ये टैक्सेस वगैरह कम किए हैं, तो उम्मीद है इंशाल्लाह काम में बेहतरी आएगी ज़रूर। जी बिल्कुल, हुकूमत बलूचिस्तान की जानिब से बजट में जो ये एक अहम स्टेप इन्होंने उठाया है, जो प्रॉपर्टी पे टैक्स कम किया, इसका फ़ायदा ये होगा कि जो पहले ये होता था कि अगर कोई प्रॉपर्टी बेचता था, ख़रीदता था, तो अक्सर लोग ये ट्रांसफ़र नहीं करते थे। तो इससे ये होगा कि जब ये ट्रांसफ़र करेंगे तो उससे गवर्नमेंट को भी एक रेवेन्यू जनरेट होगा, और इसके साथ साथ जो प्रॉपर्टी का काम है वो चल पड़ेगा। और सिर्फ प्रॉपर्टी मालिकान उसको ये फ़ायदा नहीं होगा, इसके साथ जो मज़दूर तबका है, जो ठेकेदार तबका है, जो कंस्ट्रक्शन के काम से वाबस्ता लोग हैं, उनके लिए भी फ़ायदा होगा। तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छा स्टेप है, बल्कि मज़ीद भी अगर ये लोग कमी कर दें इस टैक्स में, पहले बहुत कम थे टैक्स, बीच में बहुत ज़्यादा हो गए थे, तो ये एक अच्छा स्टेप उठाया है। कोयटा में गुज़श्ता चंद बरसों से प्रॉपर्टी का कारोबार शदीद सुस्त रवि का शिकार था और तामीराती सरगर्मियां भी मुतासिर रही हैं। कारोबारी हलकों का कहना है कि नए टैक्स रिलीफ से सरमायाकारों का एतमाद बहाल होगा, मार्केट में लेन देन बढ़ेगा और तामीरात के शोबे में भी दोबारा रौनक आने की उम्मीद है। वश न्यूज़, कोयटा, बलूचिस्तान। नसीराबाद ज़रिया पे किल्लत तो मुबैना गैर मुनसिफाना तकसीम खिलाफ सिंध बलूचिस्तान कौमी शाहरा ब्लॉक करने के कॉल पुलिस और महकमा इरीगेशन चसूब मद मुज़ाकरात पद मौकर कनक बुतर हकाम पंचरुचनी तहा आपे मुनसिफाना तकसीम और मुतासरा दमगा आपे फरामी यकीनी जुड़ कनगे यकीन दहानी कुतर दमगी ज़मींदार मीर अब्दुल वाहिद लहडिया गुश्तक के इंतज़ामिया यकीन दहानी सरा जरशानी फ़िलहाल मोतल दारा बुतर मले आगा मुकर्ररा मुद्दत वादानी सरा अमल नबी थे गुरदबर जरशानी बिंदात कनन शाहरा बंद करने हवार दी में लाया अमल जार जनक बीतंत कराची दमगली माँ की टायक अफसोसनाक वैले पेशत कर 6 साल बच्चे के हराब बुत की लाश दस कब तक बुनशुरदा मोहम्मद वली नामे 6 साल बच्चे चीज़ें गिर गए वास्ता डन्ना शतक और लोगा वातर नबू तक दरुद सारिया इबिगवाही चौक के गूनी बस्त के लाश दस तक बच्चे के पिता बहताम जतक के गूनी बस्त के चौक के लाश बिल्डिंग सही मंजिला से दौड़ दे तक पुलिसा बिल्डिंग हमसायक दसगीर कनाना तफ्तीश बिंदात को तक मुबैना बड़ा ज़्यादती अपत चौक को शक तक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह IG अजूत रिपोर्ट लूट को तक न्यूयॉर्क का वफाकी वज़ीर दाखिला व नारकोटिक्स कंट्रोल मोहसिन नकवी अक़वाम मुत्तहिदा हेड क्वार्टर्स श्रीलंकन हम मुनसिब आनंद विजय पालेम गेंदुनिंद बुतक गेंदुनिंदा इंसदाद मंशियात दरगता मौसर कोऑर्डिनेशन सर इत्तेफाक बुतक बुनशुदा दुई वज़राए दाखिला पुलिस ट्रेनिंग के वास्ता बाइमी ताउन वदी कनगे फैसला को तक इमौल मुराद वास्ता गैर कानूनी इमिग्रेशन और जारी पासपोर्ट इसरा सफ़र कनू की मुसाफरानी गिरदार वास्ता इश्तराक कार वदी कनगे सर इत्तेफाक कनग बुतक दुई मुल्कानी इमिग्रेशन सरबराह ए ज़माना फिलफोर यकदिगरा गुराबता खनन जबकि दुई वज़राए दाखिला जराइम पेशा मर्दमानी नेटवर्क और मिनी लॉन्ड्रिंग के गिरदार दरगता MOU इसरा हयालो लिखा दर्शान को तक गेंदोनंदा वीज़ा दरगता इशूज़ तरजीही बुना गीश गिवार कनगे से इत्तेफाक बुतक वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब सरूकिया दीवानी बरजमदार बुतक दीवाना SECPA चेयरमैन डॉक्टर कबीर अहमद सदुआ वज़ीर ख़जाना तफसीली ब्रीफिंग दातक जबकि कमिश्नर जहम दीवाना शिरकत को तक दीवाना कॉर्पोरेट सेक्टर कैपिटल मार्केट्स नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्रेटरी दरगता अमूर कॉर्पोरेट गवर्नेंस मौसर रेगुलेटरी निज़ाम दीमरू इसरा हयालो लेकर दर्शान कनक बुतक दीवाना सरमायाकारी हवाले हम गप बुतक जबकि कारोबार आसानी कंपनी रजिस्ट्रेशन दीमरू इसरा गौर कनक बुतक इशाबेद पाकिस्तान कॉर्पोरेट और मालियाती शोबा पायदार तरक्की दरगता अमूर ज़ेर बहस बुतक आइए सरकारी मिल्कियती कंपनियां नोटिस शेंग करेंगे सरा SECPA गामगी साड़तन वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह सरूकिया कौमी असम्बली कायमा कमेटी बराए मनसूबाबंदी तरक्की खसूसी इक़दामात वफ़दा गु दीवाना 140 अरब 9.1 करोड़ 60 लाख कलदार मालियत 5 अहम शारा मनसूबानी सरा पेशरफ्त जायज़ा ज़ूरक बुतक दीवाना गोशक बुतक के पंजाही तरक्याती प्रोग्राम रिदा सिंध कोस्टल हाईवे मेहरान हाईवे रोडी गड्डू रोड टंडो अलियार टंडो आदम डोयल केजवे और सांगड़ रोडी रोड मनसूबा जून 2020 अब तक सरजम करने के हदफ मुकर्रर करने बुतक
وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ گشتک کہ یہ منصوبہ صوبہ معاشی ترقی تجارت و سرمایہ کاری فروغ اہم کردار ادا کرن جبکہ یوٹیلیٹی منتقلی منظوری و فنڈنگ درگتہ مسائل ترجیحی بنک گیشو گیوار کنگبا قائمہ کمیٹی سندہ بنیادی ڈھانچہ ترقی گامگی ساڑھ تک بلوچستان پولیس قانون برچہ دارو کشمورہ جونیئر سائنس ٹیچر امیدواران بلال کھوسا فاروق احمد نائج اور دیگر امید بلوچستان پولیس قانون برچہ دارو کے دارہانی کارندہ کراچی آئی ٹیکنالوجی ہیڈ کوارٹر تروتاب کو تک ادرگتا ایس ڈی پی او وندر محمد جان ساسولی اور آئی ٹی سروک ہم گون بوتگنت ادرگتا ہن نوکترین ٹریننگ انفراسٹرکچر اور نوکے سیکیورٹی ٹیکنالوجی پیش دیکھ بوتگنت ادرگتا سیکیورٹی معاملانی سرگ پتران بوتگ ایس ڈی پی وندر محمد جان ساسولی اور ایس ایچ او بیروڈ عطا اللہ جاموٹا شیلڈ سرٹیفکیٹ دیکھ بوتگ سندھ حکومت صوبہ دوران تعلیمی بورڈ سے جدید ٹیکنالوجی اور عالمی معیار امتحانی نظام نفاذ فیصلہ کو تک ادرگتا وزیر جامعات و تعلیمی بورڈ محمد اسماعیل راؤ ایشیائی ترقی بینک اے ڈی بی نمائندہ ہنگو گندونند کو تک گندونندہ ای مارکنگ ڈیجیٹلائزیشن امتحانی نظام استعداد کارودی کرنے کے درگتا غور کو تک وزیر جامعات محمد اسماعیل راؤ اے ڈی بی نمائندہ ہنگوش تک کہ روایتی امتحانی طریقہ کار عابد ای مارکنگ متعارف کنائی نقبو گئیں جبکہ منصوبہ منظوری واسطہ تجاویز سندھ کابینہ پیش کرنے بھی آئیے گوشت کہ آئی ٹی ماہرین متعلقہ عملے خصوصی تربیت فراہمدہ محمد اسماعیل راہوا اہم گوشت کہ منصوبہ ردہ سکینرز کٹنگ مشین سر وزیر دیگر جدید آلات دیکھ بند ترجمان ردہ چیئرمین انٹرمیڈیٹ بورڈ کراچی فقیر محمد لاکوا ای منصوبہ فوکل پرسن نامزد کنک بوتگ کشمورہ جونیئر سائنس ٹیچر آسامیانی تحگیشی اور کم از کم پاسنگ مارک مقرر کرنے کے لوٹ کشمورہ جونیئر سائنس ٹیچر امیدواران بلال کھوسا فاروق احمد نائج اور دیگر امیدواران ڈسٹرکٹ پریس کلب کشمورہ دیما زارشانی درشان کو تھا دلگوش کرنے رپورٹ رہا کشمور میں جونیئر سائنس ٹیچر کے اسامیوں میں اضافہ اور کم از کم پاسنگ مارکس مقرر کرنے کا مطالبہ کشمور میں جونیئر سائنس ٹیچر کے امیدوار بلال کھوسا فاروق نیچ اور دیگر امیدواروں نے ڈسٹرکٹ پریس کلب کشمور کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا ان موقع پر انہوں نے وش نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جونیئر سائنس ٹیچر کینڈیڈیٹس مسلسل احتجاج کرے رہا ہوں جو ہے کراچی پریس کلب کے اگوں بھی احتجاج ہلی رہو ہے ہیر اصل مختلف ڈسٹرکن میں اعلان کیا مختلف ڈسٹرکن میں احتجاج ہلی رہا ہیں اسانجو مطالبو ہے صرف جائز ہے اساں جائز مطالبات کیوں تھا اساں جائز مطالبات منیا ہوئے ہیں جونیئر سائنس ٹیچر جو اساں ڈکھیو ٹیسٹ پاس کیوں سے اساں مسلسل احتجاجوں کیوں تھا اساں جو مطالبہ ہیں سیٹوں ودائن جا وہ مطالبہ منیا ہوئے ہیں نت جو ہے اساں پانچو احتجاج دائرے کے اساں ودائیں سے اساں پرامن آئیں اساں جو گالن کے بدھو ونے اساں سا انصاف کयो ونے اج جو ای میڑا کو یہ چھوکرا جے گڈ تھیاؤں یہ جیएसटी ٹیسٹ پاس کندڑ امیدوار آیوں اساں جو مطالبو یہ آ تا جونیئر سائنس ٹیچر جو سیٹوں ودائیں ونن سی ایم مراد علی شاہ تعلیم والے وزیر سردار شاہ کے گزارش ہے تا جے جیएसटी پاس آیوں ٹیسٹ پاس کیو ہیں انہن کے آفر آرڈر جاری کیا ونن بیو پاسنگ ریشو گھٹائے 50 تے رکھیو ونجے جے پاس امیدوار انہن کے آفر آرڈر جاری کیا ونن نہ تے بی صورت میں اساں سٹوڈنٹس یا پاس ٹیچر سبھی گڈجی کرے کراچی علی اچی پریس کلب تے بیہنداسیں اساں جا مطالبہ منظور کیا ونن انہوں نے خبردار کیا کہ اگر ان کے مطالبات پر جلد توجہ نہ دی گئی تو احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا کیمرامین ٹیم شربت خدو کے ساتھ وش ٹی وی نیوز کشمور الیکشن کمیشن آف پاکستان کالعدم تحریک لبیک پاکستان ٹی ایل پی اے انٹرا پارٹی انتخابات بابتہ کیس گوشدار تک کیس گوشدار کا پد فیصلہ محفوظ کرنے تک کیس گوشدار کے نیامہ کمیشنر پارٹی نمائندگی انٹرا پارٹی انتخابات طریقہ کار و قانونی تقاضا اسرا جست جس کو تک ٹی ایل پی اے وکیلہ موقف اختیار کو تک کہ پارٹی حالات سبب مقررہ وحدے سر انتخابات کو نہ کم جبکہ الیکشن کمیشنر نشاندہی کو تک کہ انتخابات 50% کمیشنر آگاہ کنک نبو تک اور توسیع درخواست ہم رد بو تک دلائل مکمل بوگا پت کمیشنر فیصلہ محفوظ کو تک یہ پہلا سٹیپ ہے سینڈ آف تھاٹ بٹوین پنجاب اینڈ بلوچستان پروونس
हम ये समझते हैं कि बलूचिस्तान और इसमें जो हिडन पोटेंशियल है और इसकी जो डीप सी पोर्ट है जिसने पाकिस्तान की मुआशी तरक्की की बुनियाद इंशाल्लाह रखनी है, जो हमने जिमखाना क्लब के साथ एक MOU साइन किया है, MOU के ज़रिए किसी पंजाब और बलूचिस्तान का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन डेवलप करेंगे लाहौर चैम्बर। लाहौर चेंबर मेंबर्स के लिए एक एक्सक्लूसिव अपॉर्चुनिटी, अप टू 30% सब्सिडी। अपनी मेंबरशिप आज ही सिक्योर करें क्योंकि स्लॉट्स महदूद हैं। जून 2025 में 1 खरब रुपए से जाहिद का तारीखी बजट पेश किया गया। बहुत सारे वादे किए गए, सड़कों की तामीर, अस्पतालों और स्कूलों की बेहतरी, साफ पानी की फराहमी, 639 अरब जारी अखराजात, 336 अरब तरक्याती मंसूबों के लिए मुख्तस। लेकिन 1 साल बाद तरक्याती मंसूबे फाइलों में हैं या ज़मीन पर। इस साल तालीम की तरक्याती और गैर तरक्याती बजट की मौजूदा बजट 2023-2024 को 96.5 बिलियन रुपए से 52% बढ़ाकर आइंदा माली साल 2024-25 में 146.9 बिलियन रुपए कर दिया गया है। आइंदा माली साल 2024-25 के दौरान कई बरसों से गैर फ़हाल BHUs और PPHI के जरिए फ़ाल करने की खातिर 100 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। सूबाई हुकूमत ने लोकल कौंसलों के माली बहरान को हल करने के लिए 4.7 बिलियन रुपए से ज़ायद रकम फौरी तौर पर जारी किए। ज़मीनी हकीकत क्या है? अवाम अब भी वही पुराना सवाल दोहरा रहे हैं, ये अरबों रुपए आखिर गए कहाँ? नया माली साल आ रहा है मगर सवाल वही पुराना है, तरक्की आई भी थी या सिर्फ ऐलान था? बलूचिस्तान ज़िला लोरालाई कशवरा ज़मीन चंड मारक बुतक ज़िलज़िला पैमा मरकज़ रेदा लोरालाई 4.4 जोर ज़मीन चंड बुतक इशी जौलां की 12 किलोमीटर रिकॉर्ड करने बुतक ज़मीन चंड मरकज़ लोरालाई 1 किलोमीटर मशरक बुतक लोरालाई ज़मीन चंड सबबा शहरी इंतहा तौर सुबह वदी बुतक जानक बीबीते कि ज़मीन चंड सबबा तनिंगता है जानी और माली तावान हाल न रस्तक। सरवज़ीर बलूचिस्तान मीर सरफराज भुट्टिया ज़ियारत क्रॉसन इंदां की मर्दमांगू गेंदोन को तक इन्हें अमाशानी कनुकानी लूटानी सर गौर वास्ते कमेटी जोड़ करने बुतक गेंदोनिंदा पद जरशानी कनुकान इंदां खलास कनाना मजंदक पच करने के चार जतक इन्हें अमा सरवज़ीर आलिया गुश्तक के जीड़ा गिशुगी बार मजाकरात और दीनीम की बहुत सारे सराएं और कौमी इत्तेहाद अच्छे दुश्मन पंदल साजी बेसोब जोड़ करने बीते दूमी नेमगा सरवज़ीर फरमान रेदा मांगी डेमना सरकारी और शिपट पूले वास्ता चेयरमैन CMITA सरूकिया आला सतही इंक्वायरी कमेटी जोड़ करने बुतक जबकि SP ज़ियारत मुख्तल करने बुतक महकमा दाखिला रेदा कमेटी और शच फीसद न्यामा और आई रंदे सिक्योरिटी जावर हाल इदाराहानी कारकर्दगी मुमकिन गफलत ऑपरेशन खामियानी चार पास करने गए जिम्मेदारान खिलाफ कार्रवाई सिफारिश मरतब करने गई तो 5000 ऊँचा इंतहा रिपोर्ट हुकूमत बलूचिस्तान पेश करने बीते। हरनाई नाशनासी मर्दमा हरनाई पंजाब कौमी शहर इसरा राबता पुल मुबैना बड़ा गुतराकना की मवादा तावान दगे कोशिश को तक पुलिस मुंशोदा त्राका पुल लकमी बाज तावान रसक चरिशिया पद मजंदग इसरा ट्रैफिक इदारों की मुख्तल दारे गुतक वैला पर सिक्योरिटी फोर्सेज दमगा अंगर को तक पेट्रोल बेना को तक सूबाई दारुल हुकूमत दमक सरियाब कली बडुआ एक अफसोसनाक त्राकी सबबा 2 चौक बीरान बुतगन एक चौके टप्पी हमा के नादरा जहा सरकने बुतक बुनशोदा चौका एक प्लास्टिक बैग रसक शितहा लैबुक शुआस करने की कोशिश से न्यामत त्राक बुतक वैले नोयत तो त्राक के सबब जाने के वास्ता हम ग्रांचे इदारा पट्टपूल बिंदात को तक खुजदारा बेगवाही मर्दमानी का उलामती दिल दोस्ती मर्दमानी बाजियाबी वास्ता जारशानी कनाना RCD मजंदक कादरी होटले दमगे हमक वड़ी ट्रैफिक के वास्ता बंद को तक जारशानी सबबा कराची कोयटा ओयदे के शाहरा आमदरफ मोहतल बुतक मजंदगे दुई नेमगा मुसाफिर गाड़ी और माल बरदार ट्रक हुई देगा गाड़ी यानी द्राजी का तारी लगे तक चैशी सबबा मुसाफिरान जंजारन देम पानी कन कब तक जारशानी का नुका गोश्त तक के ताकि मैं मर्दम बाजियाब कनंग नबल जारशानी और निंदाक बरजाहबी
K2 ایئرویز بوئنگ 737 کارگو گراب کراچی نزدیک بیگوا بتک پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی ردا گراب شب ساعت 9 بج 18 منٹ نیویگیشنل سسٹم میں خرابی رپورٹ کو تک 9 بج 21 منٹ ریڈار و مواصلاتی رابطہ منقطع بتگن گرابا 5 مردم سوار بتگن اشانی توہا 2 پائلٹس یک لوڈ ماسٹر اور 2 انجینئر ہوارن ادھر گتا سرچ ریسکیو آپریشن برجانند استا محمدہ پاکستان پیپلز پارٹی اور شہریاں واٹر سپلائی فیز 2 تالاب سرا آب قلت خلاف زارشائی درشان کو تک انعامات ران کنانا وزیر احمد عمرانی منظور احمد پندرانی اور ذوالفقار علی بلیدیہ گوشتہ کہ ترندے گر میں امید فیز 2 تالاب آپ نے دلگوش کرنا رپورٹر جی بالکل ہم اس وقت موجود ہیں فیز 2 پر. یہاں پانی نہ ہونے کی وجہ سے شہری سرپا احتجاج ہیں. آئیے شہریوں سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. بحیثیت ایک شہر کے جو ہے نا خدمتگار اور ایک استاد ہونے کے ناطے مجھے کوئی شوق نہیں ہے احتجاج کرنے کے، لیکن اپنے عوام غریب اور مظلوم استامود کے شہریوں کو خاص کر فیز 2 کے جو ہے نا خواتین کو میں جب دیکھتا ہوں دل میں دکھ ہوتا ہے. میں اپنے منتخب نمائندہ فیصل خان جمالی سے یہی امید کروں گا کہ خدا را ہمارے حال پر رحم کھاؤ. ہمیں جینے کے لیے پانی ضرورت ہے، وہ پانی ہمیں دے دے. قسمتی تاکہ چاروں طرف ہمیں آف استا ماندر مفرم نے اور استا ماندر آف دادی رہو شاروادار خبر ہے. میں ہر گلی ہر محلوں میں استا ماندر آف خاطر تڑپا گا، اور اگر استا ماندر آف نہ دادش تو انشاءاللہ ما جنا روڈا اور دھرنوں جنوں ندوں اور آف زوری دی گرور سے میں حق کے آف خاطر ما ہر جگہ چاشو سکوں دھرنوں بھی ریلی بھی ما جا سکوں. کہ فیز 2 میں پانی نہیں ہے. استامود کی عوام پانی کے بوند بوند کے لیے ترس رہی ہے. میں سردار صاحب سے اور ڈی سی صاحب سے گزارش کروں گا کہ مہربانی کر کے استامود کی عوام پر رحم کیا جائے، ان کو پانی دیا جائے، کیونکہ اس گرمی میں، اس شدید گرمی میں پانی ہر کسی کا مسئلہ ہے. تو مہربانی کر کے فیز 2 کو پانی دیں. جی بالکل آپ نے سنا کہ شہریوں کا کہنا ہے کہ تالاب فیز 2 میں پانی نہ ہونے کی وجہ سے ہم پانی کے بوند بوند کے لیے ترس رہے ہیں. انہوں نے حکومت بلوچستان MP استاد محمد سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر استاد محمد فیز 2 کو پانی فراہم کیا جائے تاکہ شہریوں کو بروقت پانی مل سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی حسن بلوچ، وش نیوز، استاد محمد بلوچستان. بلوچستان اسمبلی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی دیوانہ بلوچستان ٹیکسٹ بک بورڈ اسپیشل آڈٹ عالم درآمد تفصیلی چارٹر پاس کرنے گتا. چیئرمین اصغر علی ترین وحد صدر درسی کتاب عدم فراہمی نصاب سازی نظام و نجی ادارہ خدمات زور گسرا تشویش درشان کرانا ذمہ دار افسران خلاف انکوائری فرماندہ تک کمیٹی آڈٹ ریکارڈ فراہم نہ کرنے کے معاملہ ہم پروٹوکول کٹنی داتا، جبکہ محکمہ تعلیم دیما دیوانہ پیش رفت رپورٹ جم کر کے کٹنی داتا. سیکریٹری تعلیم گوشتہ کہ نودر برانی اندراج گیشی سبا رواں کے سال درسی کتاب لوٹن تہ گیشی بوتا. دیوان کڈن سرد چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹیہ محکمہ وان گزانا او ایک آوش ساڑے تک کہ سرکاری و نجی تعلیمی ادارہ نواسا درسی کتاب معیار و مواد یکسانی تارکی کام گیچ کرنے بوتا. سانگڑ ورکشاپ منگلی تھانہ حد و بند 0 پوائنٹ نزدیک یک مردمی لاش دستیاب تک پولیس ریدا متوفی پجار دائم انڈر نامہ چبو تک ہما کے نزدیک ٹیوب ویل چوکیدار فرائض انجام دے گا بوتک. ویل حال رسگاگو SHO منگلی محمد یوسف نارے جو پولیس نفری ہمراہ ویل جہاں سر بوتک پولیس لاش حجدری کاروائی واسطہ اسپتال سر کو تک. دومی نمگا مقتول کولا لوٹ کو تک ویل غیر جان بدرانہ تحقیقات کرنا ذمہ دار عناصر سزا دیکھ بھی. شکارپور دمک رحیم آباد نزدیک ناشنا سلسلہ بندی مرد میں تیرگائی یک پولیس اہلکار صدام اوٹو شہید بتک، جبکہ اہلکار یونس لاشاری ٹپی بتک. پولیس ردا شہید اہلکار لاش سول اسپتال سر کنک بتک، چشک ٹپیا تشویشناک جاورہ سکر ریفر کنک بتک. ویلا پد ارسکار فرار بتگن پولیس دمگا داخلی و خارجی راسیل کنانا سرچ آپریشن بندات کو تک. اسٹار فٹ بالر لینر میسی یک رندی پدا فٹ بال تاریخ ناپسندیدہ گیمز ورلڈ ریکارڈ وتی نامہ کو تک ورلڈ کپ راؤنڈ آف 16 مصر خلاف غازی نیاما میسی اہم موقع پینالٹی سرا گول نہ کو تک مصر گول کیپر یہ پینالٹی جوانی بڑی داشت تک چریش پد میسی ورلڈ کپ تاریخ شوٹ آؤٹ ابھی درست انگیش 4 پینالٹی ضائع کرنے کے لیے بھی جوڑ بتک ورلڈ کپ میسی دومی و مجموعی وڑا 4 ضائع شدہ پینالٹی بتک اسے پیسر 2018 ورلڈ کپ آئس لینڈ 2022 پولینڈ موجودہ ٹورنامنٹ گروپ مرحلہ آسٹریا خلاف پینالٹی سرا گول کرنے کا 20 تک.
اپوزیشن زارشانی نیامہ میئر حیدرآباد کاشف شوروا مالی سال 2026 ہفتے واسطہ 6 ارب 30 کروڑ کلدار چگیش بلدیہ اعلی حیدرآباد بجٹ پیش کو تک کہ ہما اکثرتی رائے چا منظور کنک بتک بجٹ نوکی پارک دگانی نوکاری پارک کے اپ گریڈیشن جدید سلاٹر ہاؤس قیام ہوار بازی ترقیاتی منصوبانی واسطہ فنڈ سیر کنک بتک چشکے ملازمین پگار پینشن گریجویٹی اور شہری خدمات واسطہ ہم مناسب ذریعہ کنک بتک ایران شہید رہبر اعلیٰ سید علی خامنائی اور یہ ہمراہ شہید بتگی اہل خانہ نماز جنازہ عراق کے شہر نجف حضرت علی روزہ ادا کنک بتک شہید رہبر جلوس جنازہ کربلا نیمگا روگائیں تیشی تہا لکا مردم ہوارن شہید خامنائی کا اولا میت کربلا روزہ امام حسین اثر کو تک گستگی روچہ روانگ جنازہ پر شہید علی خامنائی اور یہ قول میت عراق سر کنک بتک استا محمد سٹی تھانہ حد بند بلیدی بائی پاس نزدیکا بلیدی برادری دو گروپانی نیامہ جنگو چوپر تیرگواری کنک بتک چریشی آسرا نظام دینا بلیدی بیران بتک پولیس ویل جہاں سربوانا لاش اسپتال سر کو تک حجدری کاروائی پد قول حوالہ کنک بتک ایردا گیشی تفتیش بڑھ جائیں سانگرے دمک ٹنڈو آدم شہداد پور روڈا واقعہ کچک بائی خان برو یک کسانی جیڑے سراف سسناک ویل پیشت کر تیرگواری یک مرد میں بیران پولیس ریدا بیران بت کے مرد میں پجار حضور بخش پروہی نامہ چبوتک ویل حال رسگ پد ویل گیشی پٹر پول بندات کنک بتک لاش حجدری کاروائی واسطہ اسپتال سر کنک بتک پولیس حکام گوشگن کے ویل شفاف پٹر پول کنک بو گائند امیجن کریں ایک ایسی کمیونٹی جو 60 ملین سے زیادہ لوگوں پر مشتمل ہے کنیکٹڈ اکراس اوشنز بارڈرز اینڈ لینگویجز ساؤتھ ویسٹ پاکستان کے پہاڑوں سے لے کر ایران عمان اور UAE کے چمکتے شہروں تک یورپ کی دوسری نسل تک اور کراچی کے روشن پورٹ سے لے کر سکھر اور پنجاب تک یہاں آباد ہے The Global Baloch Community. ان کی آواز میٹر کرتی ہے ان کا کلچر اور ویلیوز میٹر کرتے ہیں اور ان سب تک پہنچنے کا صرف ایک ہی پلیٹ فارم ہے وش نیوز ٹی وی اینڈ ڈیجیٹل دی اونلی 24/7 میڈیا پلیٹ فارم ڈیڈیکیٹڈ ٹو دا بلوچ کمیونٹی جو ان کی خبریں دیتا ہے ان کا کلچر دکھاتا ہے معیشت پر بات کرتا ہے تاریخ اور ویلیوز پر آگاہی دیتا ہے آپ کے برانڈ کے لیے اس کا مطلب ہے ایک لائل اور گروئنگ آڈینس تک رسائی جن کے پاس بلینز کی خریداری کی طاقت ہے اور جن کی پہچان اور تہذیب بہت منفرد ہے وش پر ایڈورٹائز کریں اور اپنا پیغام بلوچ دنیا کے دل تک پہنچائیں ویژنری میگزین اب آپ کے موبائل پر ابھی QR کوڈ سکین کریں یا دیے گئے لنک پر جائیں اور تازہ ترین ویژنری میگزین تک فوری رسائی حاصل کریں سنتاس معاہدہ دنیا حاصل آبی معاہدہ انتہا ہوارن ہما کے 1960 پاکستان و بھارت نیامہ ورلڈ بینک کے سالسی تیبو تک یہ معاہدہ ردا راوی بیاس اور ستلج آپ گیشتری حق بھارتا جبکہ سندھ جہلم و چناب آپ گیشتری حق پاکستان دیگو تک یہ معاہدہ درگتا گیشی تفصیلات واسطہ دلگشکن رپورٹ ہے سنتاس معاہدہ دنیا کے اہم ترین آبی معاہدہ 1960 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان ورلڈ بینک کی سالیسی سے طے پایا اس معاہدے کے تحت راوی بیاس اور ستلج کے پانی کا چناب کے پانی کا زیادہ تر حق پاکستان وزیر اعظم شہباز شریف وفاقی کابینہ دیوان اتران کا نانا گشتک دورت ساریہ اولی گروپ کیپٹن عاصم شہید بتک یکورناہی زالبولا گو بدتمیزی کنگا بتک ملزمہ گروپ کیپٹن تیج تک ملزمہ سزا ایک بیت شہباز شریف گشتک بلوچستان 15 خارجی علاقہ کنک بتک آئیے گشتک ماں شہید ایرانی سپریم لیڈر جنازہ پاکستانی نمائندگی کو تک ترکیہ شہری میٹنگز بتگن ترک سرمایہ کاروں کو دلچسپی درشان بتک ترکی و پاکستانی نیامہ سیادی گیش محکم بند دیوانہ ملک مجموعی امن و امان صورتحال ہم زیر غور بتک وزیر اعظم و کابینہ ارکانہ دہشت گردی شکست دے عزم کو تک بلوچستان دہشت گردی انوگی وائلس را بریفنگ دے بتک وفاقی کابینہ سنتاس معاہدہ درگتا بھارت در قانونی اقدامات و بیانات سر تشویش درشان کو تک
سروزیر بلوچستان میر سرفراز بکٹی چیر دستیا امن و ایمنی جاور و حال و مانگی ڈیم وائر درگتا چیک اعلیٰ سطحی دیوانی برجم دارک تک اسی طرح ناشرکاری خلاف برجائیں آپریشن تفصیلی چارٹا پاس کو تک دیوانہ صوبائی وزیر داخلہ آئی جی پولیس بلوچستان و دیگر سول و عسکری حکام ساڑی بتگن جبکہ آئی جی پولیس برجائیں کاروائی نسرا بریفنگ داتا دیوانہ ستران کارانہ سروزیر کرنی داتا کہ ناشرکاری خلاف آپریشن منطقی انجام تا سرکنک بیتے کو جام ہم ناشرکار و آئی سہولت کار فرار یا دوبارہ منظم بوگے موہا دیگ نہ بنتے آئیے گشتہ کہ بلوچستان ریاست رٹ ہرچ قیمت محکم بیتن اور ناشرکاری سرجم حلاسیت سیکیورٹی فورسز کاروائی بلا تعطل بڑھ جائیں نصیر آباد گوٹ حاجی کجلا خان بنگلانی جاملند غلام نبی بنگلانی حاجی کجلا خان بنگلانی امداد علی بنگلانی ڈیرہ مراد جمالی پریس کلب پریس کانفرنس کرانا گشتک 4 روز پیچھے ہوتے چکا غلام سرور بنگلانی محمد انور بنگلانی نماسک سکندر علی بنگلانی تعلیم واسطہ مدرسہ احسانی یلدا تک جب چوکانی واسطہ سامان مدرسہ شوتگن کو انتظامیہ گشتک چوک لوگا شوتگن کول ردا چوکانی پٹ پاس عبید نرستر جبکہ مدرسہ انتظامیہ نیمگاہ سے تشریح ہچوڑی حال دیگ ڈبو تک اثر مندی کولا آئی جی بلوچستان ڈی آئی جی ایس ایس پی نصیر آباد چوکانی زوت بازیابی اوئی ویل ہوار ذمہ وارانی خلاف کاروائی لوٹ کو تک سروزیر سندھ مراد علی شاہ سے رکیہ سندھ کابینہ دیوانہ گندم چاور ذخیرہ اندوز و محکمہ خوراک اصلاحات جائزہ زور گئیں دیوانہ مالی سال 2026 بستوبتے نیامہ سندھا 15,90,000 ٹن گندم کمی دے پانی جبکہ اوپن مارکیٹ گندم نہاد سرکاری امداد نرخ چگیش بتر وزیر اعلیٰ ذخیرہ اندوزی سخت نوٹس زورانہ متعلقہ حکامہ بلا امتیاز کاروائی کڈن دت دیوانہ محکمہ خوراک کا سرجمہ ڈیجیٹل جوڑ کرنا و گندم خریداری ذخیرہ و ترزیل واسطہ جوانی نظام متعارف کرنے تک کابینہ وفاق موجودہ قومی گندم پالیسی 2026-2030 جائزہ زور کے واسطہ سیکورٹی خوراک سیکورٹی زراعت اور سیکورٹی قانون ہوار کمیٹی جوڑ کو تک ہما کی وجہ سفارشات صوبائی کابینہ پیش کرند کراچی سرجانی ٹاؤنہ ناشنا سے موٹر سائیکل سوار ملزمان تیگواریہ یک اسکول ٹیچر بیران پولیس ردم مقتول مدثر علی صوبہ وحدہ اسکول آراؤ کے واسطہ سربو تک کہ ملزمان یہ سر تیگواری کو تک پولیس ردم مدثر علی گردنہ گولی لگے تک چریشی سببہ بیران ہو تک بنداتی پٹ پولائی ظاہر بھی کئی وائل ٹارگٹ کلیں گے چشکے ردہ گیشیں تحقیقات بڑھ جائیں سندھ سینئر وزیر شرجیل نام میمنہ زالبولان گزیاتی وائل ارجہ تک گوشتک چشم ویل ناقابل برداشت میڈیا سے گپ کنانا آئیے گوشتک اگبا سر مردم بیت کڑائی سربی بن بہتام جنگ نہ لوٹیت حقائق دیما آئے گا پد معاملہ اسرا تبصرہ کنگ لوٹیت آئیے گوشتک وزیر اعظم وزیر خزانہ ہم سندھ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ منصوبہ سارے تک آئیے گوشتک حکومت وتی پالیسی ردہ موٹر سائیکل چلائنوں کو ٹرانسپورٹ سبسڈی دے گئے سینئر صوبائی وزیر گوشتک کم مردمہ شہید بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اسرازار کے حالانکہ پروگرام وسیلہ غریب و مستحق مردمہ مالی کمک تیگ بو گئے اگئی پروگرام کو جام ہم وڑی ردی موجود گوڑا شے گہتر جوڑ کرنے کمک کریں شرجیل میمنہ یہ ہم گوشتہ کہ پیٹرولیم مصنوعات نہادہ کمی اچھا گران نہادی کمی کہتے اسی فائدہ کلس محلوق رسید بنجاہی سرکار نیشنل پاپولیشن کونسل جوڑ کو تک جارہ کے ردہ مزن وزیر شانزدہ باز کی نیشنل پاپولیشن کونسل چیئرمین مزن وزیر چیف آف ڈیفنس فورسز آرمی چیف ہم نیشنل پاپولیشن کونسل باس وتھ چاری صوبہانی سروزیر و گلگت بلتستانی سروزیر ہم نیشنل پاپولیشن باس کے بستارہ ہوار آزاد کشمیر مزن وزیر و وزیر منصوبہ بندی صحت تعلیم قانون اطلاعات و دینی امور ہم ان شورہ تہا ہوارن منصوبہ بندی چاند سلامتی وانہ گزانہ کے وزیر قانون اطلاعات مذہبی امور وزراء ہم کونسل ہوار بن و آبادی کنٹرول ہاترہ راجی تپاک و راج پلہ مرزی ہاترہ گامگی چس کرن و بنجاہی و صوبائی دوئیں سطح آبادی کنٹرول گامگی جنی ہم گرنچی کرن علماء دینی سول سوسائٹی و نجی شعبہ آبادی کنٹرول کیمپین باہر جوڑ کرن بھی بھارت نیمگاہ سندھ تاس معاہدہ درگتا یک نیمگی گامگی جسرا پاکستانی سیاسی سروکا ہمگاہ موقف درشان کرانا معاہدہ سرجم دفاع عزم درشان کو تک جتا جتائیں رخشونہ گشتہ کہ سندھ تاس معاہدہ پاکستان آب غذائی توانائی اور راجی سلامتی کو ہم گرنچی معاملیں تو اسی طرح ہچ بڑی سمجھوتا کنگ نبی وزیر دفاع خواجہ آصف وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ اور دگی سیاسی رخشونائی کا پسرا زور پرداتک کہ
کہ مشترکہ دریاہانی سرائی یکنیم گا گامگیج میں استمانی قوانین اور سنتاس معاہدہ خلاف ورزین آئیے گوشتہ کہ آپ سیاسی و صلاح وڑا کارمرز کنگ مبند اور معاہدہ شرف کنگ خطے امن و ایمنی محکمی محلو کے باندات ضمانت وزارت مالیات مالی سال 2026-27 واسطہ دیم روئی منصوبہ کو برجاہیں ہر چودر سے واسطہ بجٹ فنڈ سے ریلیز حکمت عملی شیم کو تک حکمت عملی ردا PSDPA فنڈ سے مائی بنیاد ریلیز کنک بنتے حکمت عملی ردا ای وڑا زرد ایک بند کہ اولی سیمائی 5% دومی 20%، سیمی 25% اور چارمی سیمائی 40% دے گی وزارت خزانہ ردا PSDPA فنڈ سے ہمگرانچی منظوری پد دے گی دومی نیمگا اولی سیمائی واسطہ 20% اور دومی و سیمی واسطہ 25% شرح واسطہ فنڈز ہر چودرس کنک بھی پگار و پنشن ادائیگی واسطہ فنڈز ہر سیمائی 25% شرح شنگ کنک بند تاکہ وحد سرا ادائیگی ضمانت دیکھ بھی ہم عوام کی آواز ہیں تو شاید ہمارے حکمران کو عوام کی آواز اچھی نہیں لگتی. ایسا نہیں کہ ہم حکومت کے خلاف بات کرتے ہیں یا ان کے خلاف کوئی پروپیگنڈا کرتے ہیں، ہم اس طرح نہیں کرتے، لیکن عوام کی آواز لے کے آتے ہیں تو یہ شاید ان کو ہضم نہیں ہوتا. وش نیوز ہو جو جتنے لوکل ہمارے بلوچستان کے لوگ جو سرمایہ لگاتے ہیں، نیوز چینل بناتے ہیں، کہ سرپرستی کی ان کی ضرورت ہے، ان کو وسائل دینے کی ضرورت ہے. جیسے نیشنل میڈیا کو ہم نوازتے ہیں پھر وہ خود رپتی بن جاتے ہیں، باہر ممالک جا کر سیر سپاٹے کرتے ہیں. تو ہمارا وش نیوز جیسے جتنے لوکل نیوز ہیں، نیوز چینل ہیں، ان کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے، جن کے معاشی مشکلات اس کو حکومت کو سپورٹ کرنا چاہیے. وش نیوز کے حوالے سے آپ نے بتایا کہ آپ لوگوں کے جو اشتہارات وغیرہ، میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیڈرل کو جتنے تھرو آؤٹ شال چینلز ہیں ان کو کم از کم فوکس کرنا چاہیے اور ان کے جو مسائل ہیں ان پر کرنا چاہیے. وش میں بلوچی زبان شریں نیوز چینل اور 20 سالیں کی آئی خدمات پر بلوچی زبان پر بلوچستان پاکستان اصلا حکومت 4 گزار کرنا گئے وش نیوز چینل ہم آئی ہمارا سپورٹ کرنا روسان چی پیسر وش کے کنٹریبیوشن ہستے بلوچستان ہر مسائل اجاگر کرنا ما یہ اپریشیٹ کرنا دومی ما سمجھا کہ یہ ایک قومی میں جو ہستے زبان سرا اولی چینل وش نیوز بادشی پروموشن بیتیاں اور سپورٹ کرنا دی. وش نیوز ایک مشکل وقتیہ چھے بلوچی زبان ہے، بلوچی لفظان کے بلوچی توار ہے. الیکٹرانک میڈیا تو کا واحد چینل وش ہے جو کہ بلوچی زبانہ گب جان اور بلوچی زبان بلوچستانہ سندھا اور پنجاب ساؤتھ پنجاب ٹھیک ٹھاک گب جنک بھی. شرجیری نام میمن میں منسٹر انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ہے اور آئی ایم او آلیول کنے اور بیگ لوٹی ضرور بیگ. آپ کی جو یہ درخواست ہے، آپ کی جو یہ اپیل ہے، میں اپنے جو انفارمیشن کے منسٹر ہیں سر جی لینا میمن صاحب، میں ان سے گزارش کروں گی کہ آپ کا جو یہ ایشو ہے اس کو ریزالو کیا جائے اور آج آپ کی جو یہ ریکویسٹ ہے اس کو سنا جائے. آپ کے تحفظات ہیں تو ریٹرن میں لکھ کر دیں، ہم منسٹر سے بات کریں گے، سی ایم صاحب سے بات کریں گے. جو اگر آپ کے ساتھ اس طرح ہوئے تو ان کو آپ کے تحفظات کو دور کرنے کی کوشش کریں. بلوچ ہیں، جہاں سندھی ہیں، جہاں جو بھی پاکستانی وش چینل کا بڑا اچھا نام ہے اور ان کے سی او بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. سندھ تو ایک بہت بڑا، یہاں ہمارے بلوچ ہے، تقریباً 2.40 کے قریب سندھ میں بلوچ رہ رہے ہیں. یہاں پر بلوچوں کی ایک بہت بڑی آبادی ہے جو وش چینل کو بڑے پسندیدہ ان کا چینل ہے. بہت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ حکومت بلوچستان جو ہے وہ وش نیوز کا حق ادا کرنے کو تیار نہیں ہے. ایک 20 سال پرانا ادارہ جو ہے اس کی کیا اہمیت ہے اور ایک ٹک ٹاک کی کیا اہمیت ہے. اس میں تو آپ فریب سے بھی اپنے ویوز بڑھا سکتے ہیں، اس میں کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہوتا، صرف آپ ہی اپنی بات کر رہے ہوتے ہیں. تو وش نیوز نے بہت ہی مثبت جو ہے وہ صحافت کی ہمیشہ بلوچستان کے عوام کے لیے، حقوق کے لیے. 20 سالوں سے ہم نے کئی دفعہ فائٹ کیا. ڈاکٹر مالک کے دور میں کچھ انہوں نے 5 کروڑ روپے کا فنڈ رکھا، لیکن بدقسمتی سے وہ سب جو ہے وہ پنجاب کے میڈیا کو چلا جاتا ہے یا فہمی اخبارات ہیں زیادہ تر ان کو چلا جاتا ہے، بندر بانٹ ہو جاتا ہے، لیکن جو حقدار ہے وہ حقدار کو ملتا نہیں ہے.
یا خدا وندہ بلوچانا چشیں مردم بدے، پر دماغ و جان نثار و زندہ دل روشن خیال، یا خدا وندہ بلوچا ماں جہانا زندہ کن، میں دوارا گوں چشیں مرداں وتی تابندہ کن۔ شوشیشتی میں ہمراہی من رضا بلوچ دلگوش کنے سرحارم زیارت دمک منگی ڈیمہ ناشرکار ویلا شکار 11 پولیس اہلکار بازیاب کنک بوتن، ویلا پولیس نوجوان شہید بوتن، 14 نماز جنازہ ادا کنک بوتن، جبکہ 15 دیگا پولیس اہلکار انگادہ گارو بھی گواہن۔ مظہر وزیر شہباز شریف بحیرہ عربہ کارگو بالی گراب گارو بیگوا بھوا کے سر افسوس درشان کو تک مظہر وزیر بالی گراب سوار عملہ 5 ارکان لوگیں اچھا دل ہمدردی اور تاثیر درشان کنانا گوشتک کہ حکومت گران صحت اثر مند قول ہم کو پگیں۔ ضلع آواز کے تحصیل ناگ دمک شنگر ٹاؤن ورناہاوتی کومک کا اچھا ڈیلٹا کے علمی جوڑ کو تک حمودہ یک سالہ چھ دمک چکا معیاری وانگو زانک دیکھ بو گئیں اکیڈمی ورنائے وتی ذاتی کاوش اچھا لائنک بو گئیں۔ ملکانوں کے مالی سال بنداتا گو پراپرٹی سیکٹر مزنی ریلیفی رستک پنجائی سرکاری نمگا جائیداد بہازور و ٹیکس تہا کمی بازین ٹیکس حلاسی پد ریل اسٹیٹ شعبہ سے وابستہ مردم پدر۔ نصیر آباد زرعی آبی قلت و مبینہ غیر منصفانہ تقسیم خلاف سندھ بلوچستان قومی شاہراہ بلاک کنگی کال پولیس و محکمہ اپگریشن صوب مندی مذاکرات پد موخر کنک بتک۔ کراچی دمگلی مارکیٹا یک افسوسناک وائر پیشت کر 6 سالے بچے کے خراب کی لاش دستکب تک پنچوندہ محمد ولی نامی 6 سالے بچے چیزیں گر کے واسطہ ڈرنا شوتا کو لوگا واتر نبو تک 2 روز سے آگے بیگواہی چوک کے گونیاں بستے کی لاش دستک۔ نیو یارک کا وفاقی وزیر داخلہ ورناکوٹ کنٹرول محسن نقوی اقوام متحدہ ہیڈ کوارٹر سری لنکن ہم منصب آنند وجے پالم گندو نند بتک گندو نندہ استاد منشیات درگتا مؤثر کوآرڈیشن سر اتفاق بتک بنشہدہ دوئیں وزرائے داخلہ پولیس ٹریننگ کے واسطہ باہمی تعاون ودی کرنے فیصلہ کو تک۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سروکیہ دیوانی برچم دار بتک دیوانہ ایس ایس پی سے چیئرمین ڈاکٹر کبیر احمد صدوہ وزیر خزانہ تفصیلی بریفنگ دا تک جبکہ کمشنر زہم دیوانہ شرکت کو تک۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سروکیہ قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے منصوبہ بندی ترقی خصوصی اقدامات وفدہ کو دیوانہ 140 ارب 9 کروڑ 60 لاکھ کلدار مالیت 5 اہم شاہراہ منصوبہ صرف پیش رفت جائزہ صورت دیوانہ گوشک بھتک۔ سندھ حکومت صوبہ دوران تعلیمی بورڈ سن جدید ٹیکنالوجی و عالمی معیار امتحانی نظام نفاذ فیصلہ کو تک ادھرگتا وزیر جامعات و تعلیمی بورڈ محمد اسماعیل راہوا ایشیائی ترقیاتی بینک ADB نمائندے گندونین کو تک۔
बलूचिस्तान ज़िला लोरालाई का शुगरान ज़मीन चंड मारक बुतक ज़िलज़िला पैमर के ज़िरेदा लोरालाइया 4.4 जोर ज़मीन चंड बुतक इसी जोहलां की 12 किलोमीटर रिकॉर्ड करने बुतक ज़मीन चंड मरकज़ लोरालाइया 1 किलोमीटर मशरक बुतक सर वज़ीर बलूचिस्तान मीर सरफराज बुक्के ज़ियारत क्रॉसन इंदा के मर्दमांगो गेंदोनन को तक इन्हें आमा सरशानी कानूकानी लोटानी सरा गौर वास्ता कमेटी जोड़ करने को तक गेंदोनंदा पर सरशानी कानूकान इंदा खलास कराना मजंदक पच को तक हरनाइया नाशनासी मर्दमा हरनाई पंजाब कौमी शहर सरा राब्ता पुल मुबैना वड़ा गुतराकना की मवाद तावान दे की कोशिश को तक पुलिस बुनशुन तराका पुल्ला कमी बाज तावान दस्तक चरिशिया पर मजिंदा के सरा ट्रैफिक दारू की मुख्तल दारक बुतक सूबाई दारुल-हुकूमत दमक सरियाब कली बडुआ यक अफसोसनाक ट्राक तौबा 2 चौक बीरान बुतक यक चौकी टपरिक हमा के नादरा जहाँ सरकने बुतक बुनशनेदा चौका यक प्लास्टिक बैग रस्ते शितहा लेबू के श्वास करने की कोशिश से नियामत राख बुतक खुजदार बेगवाही मर्दमानी कौला और दिल दोस्ती मर्दमानी बाजियाबी वास्ता ज़ारशानी कराना RCD मजंदक कादरी होटल दमगाह मुखबरी ट्रैफिक के वास्ता बंद को तक ज़ारशानी तौबा कराची कोयटा और दिगे शाहराह आमदोरफ मुख्तल बुतक शारजा कराची आओके K2A एयरवेज बोइंग से अफसर चीफ कार्गो गुराब कराची नज़दीका बेगवा बुतक पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी रिदा गुराब शपे साहत नौबत जो अजदा मिनटा न्यूगेशनल सिस्टम में खराबी रिपोर्ट बुतक नौबत 21 मिनटा रिडारा मौसलाती राब्ता मुनकता बुतक गुराबा 5 मर्दम सवार बुतक उस्ता मोहम्मद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और शहरियाँ वाटर सप्लाई फेज़ 2 ताला बेसरा आपके लतहलाफ ज़ारशानी दर्शन को तक इन्हें आमात्रान कराना वज़ीर अहमद उमरानी मंजूर अहमद पंद्रानी और जुल्फ़िकार अली बुरेजिया गुस्ता के तुरंदी घर में अभी फेज़ 2 तालाबा आपने से बलूचिस्तान असम्बली पब्लिक अकाउंट कमेटी दीवाना बलूचिस्तान टेक्स्ट बुक बोर्ड स्पेशल ऑडिट औलम दरामद तफसीली चार्ट पास कनक बुतक चेयरमैन असगर अली तईन वाहद सरदर्सी कतब अदम फरामी निसाब साजी निज़ाम और निजी इदारा हाथ खदमात दूर के सर तशवीश दर्शान कराना जिम्मेदार अफसरान खिलाफ इंक्वायरी फरमानदा तक सांगर वर्कशॉप मंगली थाना हदोबंद 0 पॉइंट नज़दीका यक मर्दमी लाश 10 कब तक पुलिस हैदा मतवफ़ी पजार दायम अंडर नामा से बुतक हमा के नज़दीक के ट्यूब वायर चौकीदार फ़राइज़ अंजाम देगा बुतक पुलिस लाश हजरी कार्रवाई वास्ता अस्पताल सर को तक तुवी नेम का मकतूल का ओला लूट को तक शिकारपुर दमक रहीमाबाद नज़दीक नाशनासी सलाहबंदी मर्द में तीरबार यक पुलिस एहलकार सद्दाम ओटो शहीद जबकि एहलकार यूनिस लाशारी टप्पी बुतक पुलिस रदा शहीद एहलकार इलाज सिविल अस्पताल असर कनक बुतक चशके टप्पिया तशवीशनाक जावरा सकर रेफर कनक बुतक स्टार फुटबॉल लियोनेल मेसी यकरंदी पदा फुटबॉल तारीख नापसंदीदा गेम्स वर्ल्ड रिकॉर्ड वतीनामा को तक वर्ल्ड कप राउंड ऑफ 16 मिस्र खिलाफ ग्वाजीनियामा मेसी अहम मौके पेनल्टी सरा गोल न को तक मिस्र गोल कीपर ये पेनल्टी जवानी बड़ी दाश्त तक चरिश पद मेसी वर्ल्ड कप तारीख शूट आउट अभी दुरुस्त अंगीश 4 पेनल्टी ज़ाया कनु के लिए भी जुड़ बुतक और मैं समझता हूँ कि आने वाला वक्त जो है वो ग्वादर का है, इंडस्ट्री वहाँ पे जानी है, नए लोग वहाँ पे जाने हैं, दोनों को, ग्वादर जिमखाना को भी और फैसलाबाद चैम्बर के मेंबर्स को भी फ़ायदा हो। ये एक फैसिलिटेशन है हमारे मेंबर्स के लिए, मोर देन 70 क्लब्स जो हैं इससे एफिलेटेड हैं, तो ये हमारे 22,000 मेंबर के लिए ये एक जॉइंट वेंचर है जो एक बिजनेस कम्युनिटी को फैसिलिटेट करेगा। फैसलाबाद चेंबर मेंबर्स के लिए एक एक्सक्लूसिव अपॉर्चुनिटी, अप टू 30% सब्सिडी। अपनी मेंबरशिप आज ही सिक्योर करें क्योंकि स्लॉट्स महदूद हैं।
जून 2025 में 1 खरब रुपए से जाहिद का तारीखी बजट पेश किया गया। बहुत सारे वादे किए गए, सड़कों की तामीर, अस्पतालों और स्कूलों की बेहतरी, साफ पानी की फराहमी, 639 अरब जारी अखराजात, 336 अरब तरक्याती मंसूबों के लिए मुख्तस। लेकिन 1 साल बाद तरक्याती मंसूबे फाइलों में हैं या ज़मीन पर। इस साल तालीम की तरक्याती और गैर तरक्याती बजट की मौजूदा बजट 2023-2024 को 96.5 बिलियन रुपए से 52% बढ़ाकर आइंदा माली साल 2024-25 में 146.9 बिलियन रुपए कर दिया गया है। आइंदा माली साल 2024-25 के दौरान कई बरसों से गैर फ़ाल BHUs और PPHI के जरिए फ़ाल करने की खातिर 100 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। सूबाई हुकूमत ने लोकल कौंसलों के माली बहरान को हल करने के लिए 4.7 बिलियन रुपए से ज़ायद रकम फौरी तौर पर जारी किए। ज़मीनी हकीकत क्या है? अवाम अब भी वही पुराना सवाल दोहरा रहे हैं। ये अरबों रुपए आखिर गए कहाँ? नया माली साल आ रहा है मगर सवाल वही पुराना है। तरक्की आई भी थी या सिर्फ ऐलान था? इमेजिन करें एक ऐसी कम्युनिटी जो 60 मिलियन से ज्यादा लोगों पर मुश्तमिल है, कनेक्टेड अक्रॉस ओशंस, बॉर्डर्स एंड लैंग्वेजेस। साउथ वेस्ट पाकिस्तान के पहाड़ों से लेकर ईरान, ओमान और UAE के चमकते शहरों तक, यूरोप की दूसरी नस्ल तक और कराची के रोशन पोर्ट से लेकर सखर और पंजाब तक यहाँ आबाद है द ग्लोबल बलोच कम्युनिटी। उनकी आवाज मैटर करती है, उनका कल्चर और वैल्यूज मैटर करते हैं और उन सब तक पहुँचने का सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म है, Wash News TV and Digital, the only 24/7 media platform dedicated to the Baloch community, जो उनकी खबरें देता है, उनका कल्चर दिखाता है, मैशियत पर बात करता है, तारीख और वैल्यूज पर आगाही देता है। आपके ब्रांड के लिए इसका मतलब है एक लॉयल और ग्रोइंग ऑडियंस तक रसाई, जिनके पास बिलियंस की खरीदारी की ताकत है और जिनकी पहचान और तहजीब बहुत मुनफरिद है। वॉश पर एडवर्टाइज करें और अपना पैगाम बलोच दुनिया के दिल तक पहुँचाएं। मरदार चारों का अस्सलाम वालेकुम। मराकेश बिजाना मशहूर एकरंदी पदा वशत कने चूँकि माँ का पुत्रान कन गाएँ इंडस ट्रीटी वाला तो ये मुआहदा के हस्ते 960 वर्ल्ड बैंक सालिसिया पाकिस्तान और इंडिया दरमियान गिशता भले ये मामला 2025 पहलगाम वाक़या पद हिंदुस्तान निमगा ये मुआहदा के हस्ते मुसर नकन के जारजनक बुता हो पाकिस्तान मौक़िफ़ शर्मंद चारों का अस्सलाम वालेकुम। रागेश बिजाना माशमारा वशत कने चुके पाकिस्तान और हिंदुस्तान दरमियाना अभी मुआहदा बिजनेस इंतास मुआहदा के हस्ते आयु सरा का शुचिल अमार ऊँचा बिंदात बुतगा वदी के 2025 मकबूजा कश्मीर दमक पलगामा बुगो के उर्शा पद हिंदुस्तान आई मुआहदे मसर न खने के जार जतगा तो सिंतास मुआहदा का गप्पी भी तो ही दुनिया एक अहम तरीन आबी मुआहदा हाँ शुमार कनक भी के 960 पाकिस्तान और हिंदुस्तान दरमियाना वर्ल्ड बैंक के सालिसिया गो गिशीनक बुता तो ये मुआहदा दरचा रावी ब्यास सितला जे आप के अस्ना गिश्तरे अक हिंदुस्तान हमें बड़ा सिंध जेलम चनाबे आपे ज़्यादा तरक पाकिस्तान देख बुतगा भले दुई मुल्कानी दरमियाना आपे तकसीम निज़ाम वाज़ें और तनाज़ात के हस्ते या जीड़ा कशुचिल के हस्ते पुरमन तरीका गो अलकनक बेबान चुके एक इंटरनेशनल करारदादी बल दो निमगा आबी माहरीन या ये बड़ा जानकारी मरदम के हस्ता आनी गुशक हमेशा के मजने मुद्दतिया हिंदुस्तान वास्ता पाकिस्तान के हस्ते ये आप सरजमा दारग मुमकिन नहीं परचे के इसी वास्ता मजने पैमाने डैम नहर कोर और दिगे इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रूरत भी भले मुस्तकबिला नो के आबी मनसूबा के हस्ता पाकिस्तान इसा आओ के आपे भाव के हस्ते आ इसरा असरअंदाज बुतकना तो दोमरी मगा मगंदे के ये वाला पाकिस्तान सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने गाएँ के हिंदुस्तान के हस्ते सिंतास मुआहदे खिलाफ वर्जिया करने गाएँ और पाकिस्तान इससे आप के हस्ते आइए दार की कोशिश
कनक बुआ तो दोम का पाकिस्तान सियासी हुकूमती क़यादत के हस्ते ये मामला सरा आनी मौक़िफ़ यकें तो अस्करी क़यादत हम मौक़िफ़ हमेशा के पाकिस्तान गुमा ज़्यादती के हस्ते हिंदुस्तान बर्दाश्त कनक नबी तो दोम का चेयरमैन वापडा के हस्ते या खबरदार को था कि रुकबती कोर के हस्ता कोरान सरा हिंदुस्तानी मनसूबा के तय आबी सलामती वास्ता या मजन कतरई जानक भी तो हमें बड़ा बाज़ें सियासी गल के हस्ते या पार्लिमानी हुकूमती रहनुमा के हस्ता आएगा पिसरा जोर दाता कि आवारे दरियानी सरा यकनीमगी इकदाम माया इस्तेमाली कानून इंटरनेशनल लॉज और मुआहदे रूए मनाफी हैं तो हिंदुस्तान के हस्ते सेंतास मुआहदे मुकम्मल पासदारी बिका और मौजूदा सूरत हालत से इम्कानात के हस्ते वाज़े और क्लियर हैं दो मुल्कों दरमियान मुज़ाकरात इंटरनेशनल सतह कानूनी और सिफारती कार्रवाई या मुस्तकबिला आबी मनसूबा निभा ऐसा आप तकसीम नोखे चैलेंजेस तो सिंतास मुआहदा युका यक आप भारो बांकन के मुआहदे नहीं बल्कि पाकिस्तान आबी ग़िज़ाई तवानाई और कौमी सलामती या गूँ अमग्रंची यक है में इंटरनेशनल एग्रीमेंटी के एशिया मुस्तकबिल जनूबी एशिया अमन बंगा पिसरा का पुत्रान करें तो मेघमा एक आबी माहिरी एक तज्जियाकारी नसीर मेमन साहब मौजूद हैं आइयों गिशिंग का पुत्रान करें सर बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला है हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं तो सर हम बात कर रहे हैं चूँकि सेंतास मुआहदे के हवाले से हिंदुस्तान की तरफ से जो आबी वसाइल हैं इनके खिलाफ वर्जी के हवाले से चूँकि आप इस हवाले से काफ़ी एक्सपर्ट हैं आपके तहरीरी हैं आपके रिसर्च भी है तो बुनियादी तौर पर आप क्या समझते हैं कि सेंतास मुआहदा जो है एक आबी मुआहदा उनको शुमार किया जाता है दुनिया में तो इस तरह हिंदुस्तान जिसकी खिलाफ वर्जी कर रहा है क्या एक अरसे तक या देर तक पाकिस्तान की पानी को हिंदुस्तान रोक सकता है? जी बहुत शुक्रिया। जो 1960 का मुआहदा है वो काफ़ी ब्यायां हो चुकी हैं और इंडिया ने उसको गैर कानूनी गैर अखलाकी तौर पर यकतरफा तौर पर मुअत्तल किया है जिसका उसके पास मुआहदे की रूह से कोई इख्तियार ही नहीं है। अब आते हैं इस तरफ कि इंडिया क्या कर सकता है क्योंकि मोदी और उसके हमनवा मुसलसल धमकियाँ दे रहे हैं कि हम पानी का एक कतरा नीचे नहीं जाने देंगे। मेरा ख्याल है कि सिवाय चनाब जहाँ पे वो मामूली सा खलल पैदा करते रहते हैं आमतौर पे आपने देखा होगा कोई इससे ज़्यादा वो पाकिस्तान के लिए मसाइल पैदा नहीं कर पाएंगे। उसकी वजह यह है कि जो 3 दरिया हैं 3 मगरबी दरिया उनमें से 2 झेलम और इंडस तो ऐसी जगह पे वाक़िफ़ हैं जहाँ इंडियन साइड पे कुछ हो नहीं सकता। वहाँ पे बर्फानी इलाके हैं वो ऐसे इलाके हैं जहाँ पे माने आम दिनों में भी आना जाना मुश्किल है। इंतहाई बड़ी ऊंचाई पे वो इलाके हैं वहाँ पे खेती बाड़ी नहीं हो सकती। वहाँ पे डीप गॉर्जेस हैं गहरी खाइयों में पानी चलता है तो वो कोई हमवार ज़मीन नहीं है जहाँ पे राज बना के वो पानी निकाल के इंडस का और झेलम का पानी ले जा सकें। झेलम में भी मुश्किलात हैं कि अगर वो डैम बनाने की कोशिश करेंगे तो पीछे उड़ी और दूसरे छोटे बड़े कई शहर और गांव देहात उनके और जो ग्रीन ज़मीनें हैं फर्टाइल वो उनकी अपनी डूब जाएंगी। तो ये झेलम और इंडस पे कुछ नहीं कर पाएंगे। चनाब पे इनके पास छोटे छोटे डैम्स बने हुए हैं कुछ पहले के कुछ नए बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे ये जो खलल पैदा करते हैं कभी 2 दिन पानी रोक दिया कभी छोड़ दिया इस तरह की ड्रामेबाजियाँ
لیکن میرا خیال ہے کہ اصولی طور پر ہمارا موقف یہ ہے کہ ایک قطرہ بھی پانی کا پاکستان کے کسی دریا کا ان کو حق نہیں ہے کہ وہاں سے نکالیں، لیکن میں کافی پر اعتماد ہوں کہ وہی ہمیں کوئی بہت بڑا نقصان پہنچانے کی پوزیشن میں فی الفور نہیں ہے۔ تو لیکن سر یہ جو ایک معاہدہ موجود جیسے کہ آپ نے ذکر کیا کہ 1960 میں تو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ورلڈ بینک کی سال سے یہ معاملہ طے پایا، اگر مکمل طور پر پانی نہیں روک سکتا، ایک دن روکتا پھر چھوڑ دیتا ہے، تو کیا ورلڈ بینک کا اس میں کوئی ایکشن بنتا ہے یا انڈیا کو قائل کر سکتا ہے کہ پاکستان کی پانی کو نہ روکیں؟ میرا خیال ہے کہ جب یہ معاہدہ ہو رہا تھا اس وقت ورلڈ بینک اس کا ثالث تھا اور معاہدے کی حد تک ضامن تھا، اور پھر 10 سال کا ایک عبوری پیریڈ طے ہوا تھا 1960 سے 1970 کے درمیان، جس میں متبادل جو تعمیراتی پروجیکٹس تھے وہ بننے تھے، فنڈ بنا ہوا تھا انڈس بیسن ڈیولپمنٹ فنڈ، اس کا مینجمنٹ ورلڈ بینک کے پاس تھی۔ تو جیسے ہی وہ مرحلہ مکمل ہوا تو اس کے بعد میرا خیال ہے کہ اس معاہدے میں مزید ان کا کوئی کردار بنتا نہیں ہے۔ تاہم معاہدے میں یہ شک موجود ہے کہ اگر دونوں فریقین ان کو چاہیں کسی بھی ادارے کو یا کسی بھی تیسری کورٹ انڈیپینڈنٹ عدالت جس کا کورٹ آف آربیٹریشن کا تذکرہ ہے، یا کسی آبی ماہر کو اس میں انوالو کر کے اپنے مسائل کو حل کرنا چاہیں تو وہ سہولت اس میں موجود رہی ہے، ابھی بھی ہے، لیکن اب انڈیا چونکہ معاہدے کو نہیں مان رہا تو وہ کسی دوسرے تیسرے فریق کی، تو ان حالات میں جی۔ تو لیکن منصب صاحب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو اس وقت پاکستان کے جو سیاسی حکومتی عسکر قیادت سب اس پہ متفق ہیں اور ڈٹ کر ہندوستان کا جواب دے رہے ہیں، تو بنیادی طور پر کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ سال مئی میں بھی ایک جنگی صورتحال پیدا ہوئی تھی، تو کیا ہندوستان یا انڈیا جو ہے ایک بار پھر اس طرح کا کوئی اقدام کر سکتا ہے، کوئی جنگی صورتحال ایک بار پھر پیدا ہو سکتی ہے دونوں ملکوں کے درمیان؟ ہم امید کریں کہ ایسی نوبت نہ آئے، کیونکہ جنگیں شروع کرنا کسی کے لیے بھی نسبتاً آسان ہوتا ہے، ان کے دوران جو تباہی بربادی اور مجموعی معاشی انسانی نقصان ہوتا ہے وہ کوئی بھی ملک آج کے دور میں نہیں چاہے گا، اور پاکستان انڈیا دونوں جس حالت میں ان کی غربت کا حال ہے، ان کی آبادی جس حال میں جیتی ہے، تو ان دونوں کو اس طرح کا سوچنا ہی نہیں چاہیے۔ یہ مودی کا پاگل پنا ہے کہ انتہا پسندی پہ وہ گیا ہے۔ اب فوری طور پر تو نہیں، لیکن ظاہر ہے پاکستان حکومت بار بار اور اس کی ملٹری اور سویلین لیڈرشپ کہتی رہی ہے کہ اگر ہمارے پانی کے معاملے میں آپ کوئی ایسا بڑا مطلب اس طرح کی صورتحال جیسے وہ ایک چناب سے ایک نہر نکالنا چاہ رہے ہیں ٹنل کے تھرو، سرنگ کے تھرو، تو اگر اس طرح کا انفراسٹرکچر بنے گا تو پھر ظاہر ہے آپ اس امکان کو رد نہیں کر سکتے کہ اس کا ایک رد عمل بھی ہو اس طرح کا۔ تو لیکن سر ہم دیکھتے ہیں کہ جو یہ معاہدہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کو مان نہیں رہا ہے، لیکن اگر مکمل طور پر جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ اس کو روکنا ممکن نہیں ہے، تو اگر اس کو روکے اور بند کرے، جو ایگریکلچر سیکٹر ہے یا ہمارے جو زرعی پیداوار ہے وہ کس حد تک متاثر ہوگا اور پاکستان کی معیشت پہ اس کے کیا اثرات پڑ سکتے ہیں؟ عملی طور پر تو بند نہیں کر سکتا، لیکن چناب میں ہم نے دیکھا ہے جب وہ پانی میں خلل آتا ہے تو ان دنوں میں اگر کہیں پہ فصلیں ہیں جن کو پانی کی ضرورت ان کو پانی نہ ملے تو ان پہ ظاہر اثرات پڑتے ہیں، لیکن اب ایک دو دن وہ بند کرنے سے ایک ڈرامہ بازی تو کرتا ہے، ڈسٹرب تو ہمیں کرتا ہے، لیکن اس سے خدا نخواستہ 2 دن کے فرق سے ہماری کوئی فصلیں بھی نہیں سوکھ جائیں گی۔ یہ مودی کو فتح نصیب نہیں ہونی اس طرح کے ہتھ ہوتے، لیکن ظاہر ہے جو کسان ہیں خاص طور پہ جو پنجاب میں ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس طرح کی حرکتیں اگر وہ کرتے رہیں گے تو پھر یہ ایک ایسی صورتحال کی طرف وہ خود انڈیا کو بھی دھکیلے گا جہاں انڈیا کی عوام اس سے نفرت کرنے لگے گی، کیونکہ اس نے پچھلے سال دیکھا ہے کہ جو اس نے جنگی ڈرامہ کیا تھا اس کے نتائج کیا نکلے، اس کے دماغ میں جتنی فرونیت سے 4-5 دن کے اندر نکل گئی، تو انڈیا کے لوگوں کو بھی پتا ہے کہ اس طرح کی جنگ اگر ہوتی ہے تو پھر ان کو بھی اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی، تو میرا خیال ہے کہ وہ انڈیا کی عوام بھی کسی اسٹیج پہ اس کے خلاف کھڑی ہو جائے گی اور اس طرح کی پاگل حکمرانوں کے خلاف آوازیں اٹھنی چاہیے اپنے ملک سے۔ تو انڈس ریور اس کا بھی بہت اہم امپورٹنس ہے، تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ اس پہ کوئی اثرات مرتب ہو سکتا ہے اگر پانی کو جو ہے عارضی طور پر روکنے کی کوشش کی گئی انڈیا کی طرف سے؟ میں نے آپ کو بتایا کہ انڈس پہ اوپر کی طرف انڈیا کی سائڈ پہ کوئی ایسی زمین، کوئی ایسی ٹوپوگرافی اور حالات نہیں ہے کہ وہ وہاں ڈیم بنا سکے۔ وہاں پر تو جو لداخ کا علاقہ ہے، کارگل کا علاقہ ہے،
लेह का इलाका है जहाँ से इंडस गुजरता है, वो तो ज्यादातर बर्फानी इलाके हैं, वहाँ तो वो तो बर्फ से ढके होते हैं। और सिवाय इन दोनों में जैसे जुलाई अगस्त सितंबर ये 2-2.5 महीने वहाँ पे कुछ मेल्टिंग होती है, पिघलती है बर्फ, तो पानी आता है, लेकिन वहाँ पे पानी की मिकदार कम होती है। पानी इंडस का जो इसकी ज्यादा मिकदार पाकिस्तान की अपनी हुदूद में पैदा होती है, क्योंकि यहीं पे सवात रिवर, शियोक रिवर और कई छोटी बड़ी रिवर्स अप कंट्री में वो आके इंडस से मिलती हैं, नीचे काबिल आके मिलता है, फिर बाकी 5 दरिया मिलते हैं। तो इंडस को वहाँ पे मौका नहीं है इनके पास कि वो ज्यादा उसके साथ कोई उसको मोड़ सकें या उसका पानी उठा सकें। तो लेकिन अगर उनको रोकने की या डैम बनाने की कोशिश की, जो कि क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा चैलेंज है न सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान की दुनिया के लिए, तो इस तरह के इकदाम इंडिया की तरफ से की गई तो क्लाइमेट चेंज क्या उसके असरात क्या होंगे पाकिस्तान पर? देखिए, क्लाइमेट चेंज एक अलग मामला है, आप ही रुकावट दोनों एक तरह से जुड़ तो जाएंगे, लेकिन इंडस पे तो मैंने जैसे बार बार आपको कहा कि वो डैम नहीं बना सकते। देखिए, डैम सिर्फ पत्थर रखने का नाम नहीं है, डैम की कई इंजीनियरिंग रिक्वायरमेंट्स हैं, इकोनॉमिक रिक्वायरमेंट्स हैं, सोशल और एनवायरमेंटल और पॉलिटिकल रिक्वायरमेंट्स हैं। डैम इतनी आसान चीज नहीं है कि कल वो वहाँ पे उठा के दीवार खड़ी कर दे। बाकी रहेगी बात क्लाइमेट चेंज की, तो उस पूरे खिते को क्लाइमेट चेंज से खतरा है। टेम्परेचर आपने देखा इस मरतबा दर्जा हरारत किस तरह पाकिस्तान में बढ़ा है गैर मामूली तौर पर। उसके नतीजे में हम देख रहे हैं कि ऊपर से फ्लैश फ्लड्स हो रही हैं गिलगित बल्तिस्तान के इलाके में, वहाँ पे ग्लेशियर फट रहे हैं, बड़े बड़े पानी के रेले नीचे बड़ी तेज रफ्तारी से आ रहे हैं। तो जैसे जैसे दर्जा हरारत हमारे ग्लेशियर्स के इलाके में बढ़ेगा तो ज्यादा सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। ये इंडिया को भी चैलेंज है इस खिते में। ये बाकी ममालिक जो हिंदू के शमालिया कराकोरम रीजन जिसे कहते हैं, उसमें तमाम मुल्कों को, चाइना के इलाके में भी, नेपाल बांग्लादेश में भी, इस पूरे खत्ते को क्लाइमेट चेंज का खतरा है। तो हम भी उसी खतरे से दो चार हैं। मुनासिब होता अगर मोदी इस तरह के पागलपना करने के बजाय इस रीजन के अंदर क्लाइमेट चेंज पे एक अलायंस बनाने की, एक मुश्तरका हिकमत अमली बनाने की बात करता। तो लेकिन जो जेनेवा में हमने देखा कि वाटर कन्वेंशन जो ममालिक पर जोर दिया गया, तो उसमें वन वाटर वन विजन असूल के तहत मजबूत बनाने की भी बात की गई। तो क्या ये इस पे इंडिया पे थोड़ा बहुत प्रेशर बिल्ड हो सकता है वन वाटर वन विजन असूल के तहत? देखिए, इंटरनेशनल कन्वेंशन और प्रोग्राम्स का तो कोई ज़्यादा सीरियस लोग नहीं लेते। वो एक चलता रहता है सिलसिला जिसपे अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार है कि दुनिया को इस तरह के मामला पे आगाही देता है, इस तरह की डायरेक्शन देता है। लेकिन एक कन्वेंशन जेनीवा में उसका इंडिया पे कोई प्रेशर पड़े उसके इम्कानात नहीं है, तो फौरी तौर पर उस कन्वेंशन के असरात नहीं पड़ेंगे। लेकिन पाकिस्तान इस मामले में जिस तरह आलमी बरादरी में अपना केस पेश कर रहा है, उसका आगे चल के आलमी बरादरी जब देखेगी कि मोदी किस तरह से एक 25 करोड़ आवाम के पानी को रोकने की कोशिश कर रहा है, तो कहीं ना कहीं दुनिया फिर उसके आगे रुकावट बनेगी, इसकी उम्मीद की जा सकती है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया नसीर मेमन साहब, बड़ा चारूगा नसीर मेमन साहब माहिर अभी वसाल का पत्रान करने का ये कोशिश हमेशा के इंडिया के बिन अवी कानूनी तहत या वर्ल्ड बैंक के सालिसिया गिशत के नौशता तो मुल्क दरमियान माहे तहत पाकिस्तान है आप के हस्ते ये बाज दीरा दाश्त को नका या दिगर डैम्स या नहर जोड़ को नका बल्कि बुनियादी तौर कमी वद वास्ता आप दाल तो आज एक असरात एक हस्ते पाकिस्तान सरा कपी या ज़राई पैदावार सरा कपी चर्चे पाकिस्तान के हस्ते मुआशी तौर डिस्टर्ब बूत कम बोले 2 मिनट मगा मग इंदगाएँ के इकदाम के हस्ते इंडिया ने मगा बुआ गाएँ अभी वसाइल ऐसे मुतास माहदे खिलाफ वर्जी और 2 मिनट मगा हिंदुस्तान के हस्ते पाकिस्तान आपादार के कोशिश कर लगाएँ तो अमा मजनी दरिया के उदा गिश्तरिया पाकिस्तान जग बुताई तो का दरिया सिंध झेलम और चनाब और दरिया आवारा बल्कि बावजूद के हस्ते 2025 पहलगाम वाक़या पद हिंदुस्तान के हस्ते ये वाक़या मुआहदा मनने का तैयार नहीं बल्कि ये मुआहदा इनकारी के 2 महीने का पाकिस्तान आपा बार बार दार के कोशिश कर लगाएँ तो सिंध तास मुआहदा चूँकि माहरीन गुशा ये को आप तकसीम एक मुआहदा ही नहीं बल्कि पाकिस्तान है आप ही ग़िज़ाई तवन्नाई और कौमी सलामती को गमगन एक अहम तरीन इंटरनेशनल ट्रीटी है। तो इसी मुस्तकबिल जनूबी एशिया अमन इस्तेकाम इसराम एक जवानी असरी मुरतब का 2 मिनट का पाकिस्तान बाज़ पोलिटिकल पार्टीज़ के आनी सरबराहान हम वक्तन फ़वक्तन में स्टेटमेंट जारी करना कि हिंदुस्तान अगा एवड़े इकदाम ये आमगे जी जरूरी तो आज भरपूर जवाब दे भी दरिया सिंध दिफा के हस्ते
में यक्कें अगर हमारा जंग का नक्कब तो जंग वास्ता मां तैयार है। तो चूँकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान दरमियान सूरत हाल के हस्ती में गंदगाई के वक्तन फ़वक्तन दिमा के और एक जंगी सूरत हाल हम गुस्तगी साल अप्रैल एंडर मई बिंदाता पैदा बुत चर्श पद सूरत हाल के हस्ती इंतहाई गंभीर बुआनी हमारा दर चारों का एक ब्रेक बुत ब्रेक बाद बता साड़ी में ऋषि का पुत्रान करना। ये पहला स्टेप है चेंज ऑफ थॉट बिटवीन पंजाब एंड बलूचिस्तान प्रोविंस। हम ये समझते हैं कि बलूचिस्तान और इसमें जो हिडन पोटेंशियल है और इसकी जो डीप सी पोर्ट है जिसने पाकिस्तान की मुआशी तरक्की की बुनियाद इंशाल्लाह रखनी है, जो हमने जिमखाना क्लब के साथ एक MOU साइन किया है। MOU के ज़रिए किसी पंजाब और बलूचिस्तान का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन डेवलप करेंगे लाहौर चैम्बर। लाहौर चैम्बर मेंबर्स के लिए एक एक्सक्लूसिव अपॉर्चुनिटी अप टू 30% सब्सिडी। अपनी मेंबरशिप आज ही सिक्योर करें क्योंकि स्लॉट्स महदूद हैं। विजनरी मैगजीन अब आपके मोबाइल पर। अभी QR कोड स्कैन करें या दिए गए लिंक पर जाएं और ताज़ा तरीन विजनरी मैगजीन तक फौरी रसाई हासिल करें। हम आवाम की आवाज़ हैं तो शायद हमारे हुक्मरान को आवाम की आवाज़ अच्छी नहीं लगती। ऐसा नहीं कि हम हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते हैं या उनके ख़िलाफ़ कोई प्रोपेगेंडा करते हैं, हम इस तरह नहीं करते, लेकिन आवाम की आवाज़ लेके आते हैं। तो ये शायद उनको हज़म नहीं होता। वश न्यूज़ हो, जो जितने लोकल हमारे बलूचिस्तान के लोग जो सरमाया लगाते हैं, न्यूज़ चैनल बनाते हैं, कि सरपरस्ती की उनकी ज़रूरत है, उनको वसाइल देने की ज़रूरत है। जैसे नेशनल मीडिया को हम नवाजते हैं, फिर वो खुद अरबपत्ती बन जाते हैं, बाहर मुमालक जाकर सैर सपाटे करते हैं। तो हमारा वश न्यूज़ जैसे जितने लोकल न्यूज़ हैं, न्यूज़ चैनल हैं, इनकी हौसला अफजाई होनी चाहिए। जिनकी माशी मुश्किलात, इसको हुकूमत को सपोर्ट करना चाहिए। वश न्यूज़ के हवाले से आपने बताया कि आप लोगों के जो इश्तिहारात वगैरह, मैं समझता हूँ कि ये फेडरल को जितने थ्रू आउट शाल चैनल्स हैं उनको कम अज़ कम फोकस करना चाहिए और उनके जो मसाइल हैं उन पर करना चाहिए। वश में बलूची ज़ुबान शर्रें न्यूज़ चैनल और 20 साल की आई खदमात बलूची ज़ुबान बलूचिस्तान पाकिस्तान असला हुकूमत 4 गुजार करना गए और वश न्यूज़ चैनल हम आई हमारा सपोर्ट करना रोसांची पीसर वश के कंट्रीब्यूशन हस्ते बलूचिस्तान हर मसाइल उजागर करना मां ये अप्रिशिएट करना क्योंकि मैं समझा कि एक कौमी में जो हस्ते ज़बान सरा उली चैनल वश न्यूज़ बादिशी प्रमोशन विविधतियाँ और सपोर्ट करना। वश न्यूज़ एक मुश्किल वक्त अच्छे बलूची ज़बान है, बलूची लफ्ज़ां के, बलूची तवार है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो का वायद चैनल वश है जो कि बलूची ज़बान गब्जा और बलूची ज़बान बलूचिस्तान सिंधा और पंजाब साउथ पंजाब पर ठीक ठाक गबजनक भी शर्जीरी नाम मेमन में मिनिस्ट्री इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है और आइयांगो आलेवल कने और बैग लोटी ज़रूर बैग। आपकी जो ये दरख्वास्त है, आपकी जो ये अपील है, मैं अपने जो इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर हैं सर जी नाम मेमन साहब, मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि आपका जो ये इशू है इसको रिजॉल्व किया जाए और आज आपकी जो ये रिक्वेस्ट है इसको सुना जाए। आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो रिटर्न में लिख कर दें, हम मिनिस्टर से भी बात करेंगे, CM साहब से भी बात करेंगे। जो अगर आपके साथ इस तरह हुआ तो उनको आपके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की कोशिश करें। बलोच हैं, जहाँ सिंधी हैं, जहाँ जो भी पाकिस्तानी वश चैनल का बड़ा अच्छा नाम है और उनके CEO बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। सिंध तो एक बहुत बड़ा, यहाँ हमारे बलोच है, तकरीबन 2 करोड़ 40 लाख के करीब सिंध में बलोच रह रहे हैं। यहाँ पर बलोचों की एक बहुत बड़ी आबादी है जो वश चैनल को बड़े पसंदीदा उनका चैनल है। बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है
کہ حکومت بلوچستان جو ہے وہ وش نیوز کا حق ادا کرنے کو تیار نہیں ہے. ایک 20 سال پرانا ادارہ جو ہے اس کی کیا اہمیت ہے اور ایک ٹک ٹاک کی کیا اہمیت ہے. اس میں تو آپ فریب سے بھی اپنے ویوز بڑھا سکتے ہیں, اس میں کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہوتا, صرف آپ ہی اپنی بات کر رہے ہوتے ہیں. تو وش نیوز نے بہت ہی مثبت جو ہے وہ صحافت کی ہمیشہ بلوچستان کے عوام کے لیے, حقوق کے لیے. 20 سالوں سے ہم نے کئی دفعہ فائٹ کیا. ڈاکٹر مالک کے دور میں کچھ انہوں نے 5 کروڑ روپے کا فنڈ رکھا, لیکن بدقسمتی سے وہ سب جو ہے وہ پنجاب کے میڈیا کو چلا جاتا ہے, یا فہمی اخبارات ہیں زیادہ تر ان کو چلا جاتا ہے, بندر بانٹ ہو جاتا ہے, لیکن جو حقدار ہے وہ حقدار کو ملتا نہیں ہے. برادر چاروں کا السلام علیکم. مراکش بزانہ مشہور اکرن دی پدا وشت کنیا چونکہ ماں کا پتران کن گائیں انڈس ٹریٹی والا تو ای معاہدہ کے ہستے نو سدشستہ ورلڈ بینک کے ثالثیہ پاکستان اور انڈیا درمیان گیشتا بلے ای معاملہ 2025 پہلگام واقعہ پد ہندوستان نمگا ای معاہدہ کے ہستے مؤثر نکن کے جار جنک بوتا ہو. پاکستان موقفے کے سنتاس معاہدہ یک انٹرنیشنل اور ایک لیگل ٹریٹی تو یک طرفہ طورا معطل کنک نبی. تو یہ حوالہ کے ہستے پاکستانی موقف واضح ہیں. تو پاکستانی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحبہ مواضح کو تک پاکستان ہر قیمتہ ہوتی آبی حقوق کے ہستے آئیے دفاع کا. تو کپتران برجائے میں اپنا برادری کریں گے امان اللہ شیخ صاحب کے ہستے یہ حوالہ ایکسپرٹی آئیے گشنگ کپتران کریں. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام سر, بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام میں شریک ہیں. تو شیخ صاحب بات کر رہے ہیں چونکہ ایک دفعہ پھر جو سنتاس معاہدہ ہے اس کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں. تو انڈیا جو ہے پاکستان کی پانی کو ایک بار پھر روکنے کی بات کر رہا ہے. جو 2025 میں ہم نے دیکھا کہ مقبوضہ کشمیر کے پہلگام واقعے کے بعد ہندوستان نے اس معاہدے کو مؤثر نہ رکھنے کا اعلان کیا, لیکن پاکستان اس پہ بھی ڈٹا ہوا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ انڈیا اس طرح کی کوئی اقدام کرے گا, کوئی غیر قانونی اقدام کرے گا اور پاکستان کا جو حصے کا پانی ان کو روک سکتا ہے؟ بھائی دیکھیں, اصل میں پہلے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ سنتاس معاہدے کا جو ہے وہ ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کیا ہے. ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ پارٹیشن کے بعد اچانک ہندوستان نے, اس وقت ہندوستان کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو تھے, یہ انہوں نے اچانک پانی بند کر دیا کہ بھائی ہم جو ہیں یہ اپر اسٹریم میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمیں پانی میں جو استعمال میں ہوگا اس کے بعد ہم پانی آپ کو دے دیں گے. پھر پاکستان نے ان سے پانی خریدا تھا, خرید کر گزارا کر رہے تھے. خرید کر گزارا کرنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ 1960 میں جو سنتاس معاہدہ ہوا, میں نے اس کو پڑھا ہے, میں اس سے بھی مطمئن نہیں ہوں. وہ بھی ایک جلد بازی تھی اور اس جلد بازی میں ہندوستان کو فائدہ پڑا تھا, ہمیں نہیں فائدہ پڑا تھا. کیونکہ یہاں کی اسٹیبلشمنٹ میں, یہاں کے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ڈپلومیٹک سینس ہے ہی نہیں, آج تک نہیں ہے. ڈپلومیٹک سینس کے بجائے انہوں نے جذباتی کام کیا. اس جذباتی کام کی وجہ سے ہم ہمیشہ جو ہے ایک دوسرے کے گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے ہیں. اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہ دریائے فرات, ایمیزون, دریائے ڈینوب, دریائے نیل, یہ 4-5 دریا جن کے میں نام لیے ہیں, یہ سب جو ہیں مختلف ممالک سے گزرتے ہیں, مگر انہوں نے ایک کنکریٹ قسم کا معاہدہ کیا ہوا ہے کہ ہر ایک کا شیئر ان کو ملتا ہے. ہم نے اس کے بجائے, جو میں کہتا ہوں کہ ہم نے جو ہے مہمجوئی پر گزارا کیا, جسے انگلش میں ہم ایڈونچرزم کہتے ہیں. اور اس ایڈونچرزم کا فائدہ یہ ہوا, نقصان یہ ہوا کہ ابھی یہاں جو پاکستان میں پانی کے کرائسز ہیں, اس میں ایک طرف پنجاب ہے, دوسری طرف دوسرے فیڈریٹنگ یونٹس ہیں. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 2025 میں ہندوستان نے جو اعلان کیا تھا کہ میں اس معاہدے کو سسپینڈ کرتا ہوں, یہ ہندوستان کے بس میں ہی نہیں ہے. اس کی گارنٹی جو ہے ورلڈ بینک اس کا گارنٹر ہے, کیونکہ یہ جو آپ کا تربیلا ڈیم بنا تھا, تربیلا ڈیم پر جتنی بھی فنڈنگ ہوئی تھی وہ اس کو ہندوستان نے اس میں شیئر ڈالا تھا, وہ سب ورلڈ بینک نے کیا تھا.
اس لیے وہاں سے جو اعلان ہوا ہے وہ ماستوائے جذباتی بات کرنے کے اور کچھ نہیں ہے. ہم اس چیزوں کو اس طرح بچے ہیں پولیس کے، یہ اسی علاقے کے ہیں. دے آر آل لوکلس. یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم بلوچیت کی جنگ لڑ رہے ہیں، اسلام کی جنگ، یہ مسلمان ہیں، یہ بلوچی ہیں یا بلوچ ہیں یا پختون ہیں یا اسی علاقے کے، اسی دھرتی کے. ان کے ساتھ پھر جو ایف سی ہے، فوج ہے اور جو باقی لا انفورسمنٹ ہے، دے کیپٹ آن انگیجنگ دیم، ان کے پیچھے گئی اور ان کے ارد گرد گھیرا تنگ ہوتا گیا. وی ور ویری کیئرفل بیکاز آف دی کولیکٹرل ڈیمیج ناٹ ٹو یوز اینی ایریل ایسٹ، بیکاز ان کے پاس ہمارے یرغمال بچے تھے. اینڈ واز، اور یہ انگیجمنٹ چل رہی تھی، یہ 6 تاریخ سے یہ انگیجمنٹ کنٹینیوسلی ان کے ساتھ چل رہی تھی زیارت کے پہاڑوں میں. اور اس دوران متعدد جو ان سے ہیں خارجی ہلاک بھی ہوئے. اینڈ وانس دے نیو کہ یہ گھیرا بالکل تنگ ہو چکا ہے، تو ان بزدل، ان گھٹیا منش کے لوگوں نے وہ جو 18 جوان تھے بلوچستان کے بہادر سپوت، ان کو شہید کر دیے. اینڈ دے ڈیڈ دیٹ ٹوڈے. And we have lost 18 of our police young boys to these Kharjis. وہ انگیجمنٹ اس وقت بھی چل رہی ہے. کنفرم جو ابھی تک ہمارے پاس ڈیڈ خارجی جو اس انگیجمنٹ میں ابھی تک مارے گئے ہیں وہ 11 ہیں، بٹ دا ایکچوئل نمبر از مچ مور. سو اگر منگی ڈیم والا یہ جو واقعہ ہے، منگی کا یہ جو زیارت منگی چیک پوسٹ، پولیس چیک پوسٹ میں، تو پہلے دن ہمارے 9 بہادر پولیس کے لڑکے شہید ہوئے، آج 18 تو ٹوٹل 27، اور خارجی جو ان سے ہیں وہ 15. اس دن وہ چیک پوسٹ میں لڑکے تھے. دی ڈیڈ باڈیز دیٹ وی ہیڈ کاؤنٹیڈ ونس دے لیفٹ دیٹ پلیس 15 ور دیئر اینڈ 11 وی ہیو کنفرمڈ. تو یہ 26 ان کے خارجی مارے گئے. تیسرا واقعہ جو آج پیش آیا ہے وہ ایک آپریشن کے اوپر کانوائے، آرمی کانوائے واز ان دی ایریا آف بیلا بندر. انگیجمنٹ ہوئی ہے اس کانوائے کی ڈی ایل اے والوں کے ساتھ. دی کانوائے واز اٹیکڈ. اس میں انگیجمنٹ میں 11 فوج کے جوان، 1 جے سی او اور 10 جوان شہید ہوئے ہیں، اور 14 جو سے ہیں بی ایل اے کے فتنہ ہندوستان کے دہشت گرد مارے گئے. تو دیٹس واٹ ہیپنڈ ٹوڈے ایٹ ایریا یہ جو N25 کا. ادر دین دیٹ 2 آپریشنز جو سے ہیں ہم نے کیے ہیں آج. ایک خاران میں جہاں پر 6 اور دالبندین میں جہاں پہ 8، یہ دونوں فتنہ ہندوستان کے دہشت گرد مارے گئے. تو یہ جو 3 میں نے آپ کو بڑے آپریشنز بتائے، ان میں 4 سویلین پہلے اور بعد میں پولیس کے ہمارے جوان، فوج کے جوان. تو ٹوٹل ہماری جو شہادتیں ہیں وہ 42 قیمتی جانیں اس ملک کی اللہ تعالیٰ کو انہوں نے اپنی جانیں سپرد کی ہیں، اپنے ملک کا حفاظت کرتے ہوئے، بہادری کے ساتھ لڑتے ہوئے. اور 54 دہشت گرد جو سے ہیں جو ہمارے پاس کنفرمڈ ہیں ڈیڈ باڈیز جو کہ جہنم حاصل ہوئی ہیں. Right now the situation is that the engagement is going on at multiple places. میں آپ کو تھوڑی تفصیلات تھوڑی دیر میں ہی بتاؤں گا. مختلف جگہوں پہ فوج کی، ایف سی کی، لا انفورسمنٹ، سیکورٹی فورسز، انٹیلیجنس ایجنسیز are engaging with them, are taking them on both in ground, in air, and all of them will be brought to their logical end, the conclusion that they deserve. The question here is, who is doing it? یہ کروا رہا ہے ہندوستان، یہ کروا رہا ہے وہ قوتیں، وہ اینیمی قوتیں ہندوستان کے ساتھ جن کو پاکستان کی عزت،
پاکستان کی خوشحالی اور اسٹیبلٹی برداشت نہیں ہوتی. اینڈ دے آر یوزنگ دی ٹیریٹریز انڈر دی کنٹرول آف دس illegitimate افغان طالبان regime as a base of operation. And the majority of the people, once we encounter them, we kill them, we engage them, تو یہ افغانی ہوتے ہیں. یہ کراچی میں آپ نے حال ہی میں یہ جو آپریشن ہوا جہاں پہ انہوں نے وہ رینجرز کی ایک انسٹالیشن پہ ورک شاپ پہ اٹیک کیا, 4 حملہ آور تھے, 3 اس میں افغانی تھے. دی ہول پلاننگ, ہول equipping, everything was done from افغانستان. یہ آپ کے خیال میں یہ جو واقعات ہو رہے ہیں, ایک وندر میں ہو رہا ہے, ایک آپ کا جو سا ہے بابرائی میں ہو رہا ہے, منگی ڈیم میں کے پاس ہو رہا ہے, اینڈ ملٹیپل لوکیشنز, یہ ایسے ہی ہوئے جا رہے ہیں, انکوارڈینیٹڈ. نو, دیر از اے اسکیم بہائنڈ اٹ, دیر از اے ماسٹر مائنڈ بہائنڈ اٹ, اینڈ دیر از این انٹینٹ بہائنڈ اٹ, اینڈ دیر از اے لاجسٹکس بہائنڈ اٹ, دیر از این آپریشنل سیکوینس بہائنڈ اٹ, جس میں یہ فیسیلیٹیشن ہے وہ افغان طالبان رجیم پرووائڈ کر رہا ہے, مین پاور وہ پرووائڈ کر رہا ہے. وائی؟ کہ آپ کو پاکستان کی عزت, پاکستان کی ترقی سے پرابلم ہے, آپ کو پاکستان کے عوام کی اسٹیبلٹی سے پرابلم ہے. یو ڈونٹ وانٹ بلوچستان ٹو پراسپر, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان پاکستان کی جان ہے, آن ہے اور شان ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان کی خوشحالی ایک حقیقت ہے جس کو کوئی نہیں بدل سکتا. سو یو کین ناٹ ڈائجسٹ اٹ, یو کین ناٹ ایکسپٹ اٹ. تمہیں کوئٹہ کے پانی کے جانے کی پائپ لائن سے پرابلم ہے, تمہیں ہر اس چیز سے پرابلم ہے جو کہ بلوچستان کے عوام کے لیے ہے. If that be it, then we are absolute clear. We have resolve and clarity. This armed forces under the leadership of the Field Marshal has absolute clarity, under the political guidance of the government has absolute clarity what to do with them. We will hunt you and we will hurt you everywhere. اور یہ کلیئرٹی صرف یہاں نہیں ہے, یہ کلیئرٹی بلوچستان کے عوام کو ہم سے زیادہ ہے, وہاں کی حکومت کو ہم سے زیادہ ہے. بلوچستان کے چیف منسٹر, ونس دس ہیپنڈ ان منگی, ہی ٹریولڈ بائی روڈ ٹو زیارت. ہی واز ود ہز ٹروپس, ود ہز سولجرز, ود ہز پولیس, ہی واز ٹاکنگ ود دی پیپل. یہ ریزالو از ایوری ویئر. تو جو یہ سمجھتے ہیں کیونکہ انہیں اپنی موت نظر آ رہی ہے, یہ جو 3 سال سے یہ جو ریزالو اور کلیئرٹی ریاست پاکستان دکھا رہی ہے اور وہ بتا رہی ہے کہ یہ دائرہ اسلام سے باہر, یہ خارج ہے, ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ فتنہ الہندوستان ہے, ان کا بلوچیت سے, بلوچستان سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو ان کو پریشانی ہوتی ہے. وہ یہ بتا رہی ہے کہ ان تمام اللیگل افغانیز کو ہم اٹھا کے باہر پھینکیں گے, تو ان کو پرابلم ہوتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی حرکتیں کر کے they can deter us. میں نے پہلے بھی کہا تھا, میں دوبارہ کہتا ہوں کہ آپ صرف اس کو ڈٹر کر سکتے ہیں جو ڈٹر ہونا جانتا ہو. یہ کوئی اس دنیا میں کوئی مائی کا لال پیدا نہیں ہوا جو ریاست پاکستان کو ڈٹر کر سکتا ہو. So we are here, we will remain here. Pakistan is here, Balochistan is here, the people of Balochistan are here. And we will take on each and every terrorist, their facilitator, those who harbor them, those who furnish them, those who provide them bases, wherever they are, without any distinction. Don't expect any sort of rationality and proportionality from us. اگر تم ہمارے بچوں پہ ہاتھ ڈالتے ہو, تم ہماری بہادر پولیس پہ
हमारे जवानों पे, हमारे मासूम शहरियों पे हाथ डालते हो और तुम समझते हो कि हम आगे रैशनैलिटी, प्रोफेशनैलिटी, बातचीत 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 करेंगे. So this is just, I wanted to communicate, we wanted to tell you کہ یہ جو جنگ ہے دہشت گردی کی، یہ ہر لمحے ہر جگہ آپ کی فوج، آپ کے قانون نافذ کرنے والے ادارے، آپ کی سیکیورٹی فورسز اور سب سے بڑھ کر آپ کے عوام لڑ رہے ہیں. اور ہمیں اس جنگ میں ہر صورت بہر صورت کامیابی حاصل ہوگی، کیونکہ ہم حق پر ہیں، کیونکہ ہم سچائی پہ کھڑے ہیں، کیونکہ ہم اپنے تحفظ کے لیے کھڑے ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. افواج پاکستان پائندہ باد. جیسے سمجھ رہے ہیں کہ بہت بڑا طوفان آنے والا ہے. طوفان نہیں آنے والا ہے. اصل میں جو ہے یہ پولیٹیکل وار ہے، چل رہی ہے پولیٹیکل وار بٹوین ہندوستان اور پاکستان. اب میں آتا ہوں کہ پولیٹیکل وار کو جو ہے کنورٹ ہم کس طرح کریں. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ ایران کی اور امریکہ کی جنگ ہوئی، آخر وہ ٹیبل پر آ گئے، آخر وہ ٹیبل پر آ گئے ہیں، ڈائلاگس ہو رہے ہیں. جنگ سے بھائی کوئی مسئلہ حل ہی نہیں ہوگا. اگر یہ ہمارے حکمران بھی کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ دلی پر جھنڈا چڑھائیں گے، وہ وہاں والے کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو ہماری کالونی ہے، ہم جو اس کالونی کو فتح کریں گے. یہ سینس دونوں ممالک نکال دیں اپنے ذہن سے. اس لیے سندھ طاس کا معاہدہ انٹیکٹ ہے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ اگر سندھ طاس معاہدہ نہیں چل رہا ہے تو پاکستان جا کر اس میں پٹیشن داخل کرے کہ بھائی نیا سوشل کانٹریکٹ جیسے پالیٹکس میں ہوتا ہے، نیا سندھ طاس معاہدہ بنائے. اصل میں تو پاکستان نے خود جو ہے سب سے بڑی غلطیاں کی تھی اس زمانے میں. 3 دریا ان کے حوالے کر دیے. کوئی ان سے پوچھنے والا ہے کہ بھائی یہ جو سندھ طاس معاہدے پر آپ سگنیٹری تھے، اس پر ایوب خان بھی سگنیٹری تھے، وہاں سے جواہر لال نہرو. میں جب اس کو پڑھتا ہوں تو ہم نے تو اس زمانے میں سرنڈر کیا ہوا تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہیں انٹرنیشنل گارنٹرز ہیں، یہ معاہدہ ختم نہیں ہو سکتا ہے. اور سب سے اچھی بات ہے، سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ بیٹھ جائیں روزانہ، یہ نہیں کہیں کہ ہم نے جہاز کرائے، ہم نے یہ فلاں کیا. بیٹھ کر بات کریں. بات کرنے سے ڈائلاگ سے ہی راستہ کھلے گا اور کوئی راستہ نہیں ہے آپ کے پاس. جب پوری دنیا اس طرف جا رہی ہے کہ ڈائلاگس کے سوا کام نہیں ہو سکتا ہے، تو آپ اپنے اخبارات میں، اپنے نیوز پیپرز میں، چینلز پر دیکھیں، شام کو چینل دیکھیں، اس میں کیا ہے. ہمیں پولیٹیکل ایڈوکیشن نہیں ملتی ہے، جذباتی قسم کی باتیں ملتی ہے. یار پاکستان کو بنے ہوئے اب جو ہے تقریباً جو ہے 77 یا 78 ایئرس ہو چکے ہیں. ابھی تک ہم اس مصیبت میں مبتلا ہیں کہ بیٹھ کر بات نہیں کر سکتے ہیں. اب میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں کہ اب یہاں جو پاکستان میں صورتحال ہے یہ ہے کہ پنجاب ورسز این ادر پراؤنسز ہے. شیخر جیسے کہ آپ نے جو 1960 میں ورلڈ بینک کی ثالثی میں سب کچھ یہ طے پایا تھا، لیکن 2025 میں پہلگام واقعے کے بعد جب انڈیا نے اس معاہدے کو مؤثر نہ رکھنے کا اعلان کیا تو کیا ورلڈ بینک کا کوئی رد عمل آیا کہ ایک معاہدہ موجود ہے، انٹرنیشنل ایک قانونی معاہدہ ہے، تو ورلڈ بینک کی جو رد عمل ہے، ری ایکشن ہے، اس کا آنا کتنی ضروری ہے؟ بھائی اس کے لیے ہمیں اس کو اپروچ کرنا چاہیے. یہ ہمارا فرض بنتا ہے، ان کو نہیں بنتا ہے. وہاں تو جو ہے ایک خطرناک قسم کا جو کرنے والا وزیر اعظم موجود ہے، مودی صاحب ایک بہت خطرناک مہم جوئی کرنے والا وزیر اعظم بن گیا ہے. اس نے تو جو ہے برے صغیر کے پورے سسٹم کو جو ہے ہلا دیا ہے. اس لیے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم انٹرنیشنل فورم پر جائیں. یو این او میں ہمارا نمائندہ جو تقریر کرتا ہے انڈس واٹر ٹریٹی پر، وہ کلیئر فار نہیں کر پا رہا ہے. میں نے ان کی پوری تقریر سنی تھی، وہ کلیئر فار نہیں کر رہا تھا کہ ہم جو ہیں اس پر حق پر کس طرح ہیں. وہ بھی یہی شام غریباں جو پڑھتے ہیں نا ہمارے یہاں سیاستدان بھی،
जी बस पाकिस्तान खतरे में है, सिंध खतरे में। वो शाम गरीबा पढ़ रहा था। शाम गरीबा को भाई कोई नहीं सुनता है, फैक्ट्स और फिगर्स को सुनता है। फैक्ट्स और फिगर्स से आप बात करें। वर्ल्ड बैंक पर, ये वर्ल्ड बैंक के तरफ चले जाएं, किसने रोका है इनको? ये इंटरनेशनल वाटर फोरम पर भी गए थे ना, जिस इंटरनेशनल वाटर फोरम ने इनके फायदे में, पाकिस्तान के फायदे में कहा कि पाकिस्तान जो है वो जस्टिफाई करता है। और ये कैसे है कि सिंध त्रास मुआहदा जो है या इंडस वाटर ट्रीटी जो है एक तरफा हिंदुस्तान ख़त्म कर सकता है। हमारे पास बहुत अच्छे ऑप्शन हैं, सिर्फ आप अच्छे बंदों को वो काम दे दें। तो लेकिन शेख साहब, जो एक ये मुआहदा जो है हिंदुस्तान इसको एक आबी हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है, तो इंडिया की जो ये गामगेज है, ये जो इक़दाम है अक़वाम मुत्तहिदा के तस्लीम शुदा वन वाटर वन विजन उसूलों की भी खिलाफ वर्जी समझी जाती है दुनिया भर में? बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ, मगर ये है कि भाई देखें, मेरी बात सुने, जब तक आप अपना केस स्ट्रांग नहीं रखते हैं दुनिया आपकी तरफ ध्यान नहीं देगी। आप अपने केस को मजबूत बनाएं। मैं शाम गरीबा नहीं पढ़ें, गाय जी हमारे साथ जुल्म हो गया या हम जो है उनके दांत निकाल देंगे, ये करेंगे, ये दौर ही नहीं है। आप अपना केस मजबूती से रखें। ईरान ने अपना केस मजबूती से रखा है। ट्रंप साहब की हालत देखिए क्या है। तो शेख साहब, दूसरी तरफ जो ये दरिया, इसमें दरियाए सिंध है या झेलम और चिनाब है, जो कि 3 दरियाओं जिसके पानी का ज़्यादातर पाकिस्तान को दिया गया है, ये इंटरनेशनल ट्रीटी 1960 में इसके तहत। तो इन दरियाओं में अगर पानी की बहाव कम हो गई या उनको एक दिन इंडिया ने रोक लिया, एक दिन छोड़ दिया पानी की बहाव कम, तो इसमें जो ज़रूरी पैदावार है जो है पंजाब से लेकर सिंध तक, तो हमारी ज़रूरी पैदावार क्या मुतासर हो सकती है पानी को थोड़ा बहुत बंद करने में? बिल्कुल हो सकती है, क्यों नहीं होगी। अब मैं एक और आपसे बात शेयर करना चाहता हूँ। हमेशा दुनिया में कहा जाता है कि जो भी चीज़ आपके हाथ में है उसका मैकेनिज्म सही बनाए। हमारी बदबख्ती ये है कि हमने आज तक इस मुल्क में कभी भी प्लानिंग से कोई काम नहीं किया है। पानी के हवाले से भी पाकिस्तान में सही काम नहीं हुआ है। ब्रिटिश दौर में ये होता था कि अगर आपके पास 100 एकड़ ज़मीन है तो आप 100 एकड़ में से 70 एकड़ आबाद कर सकते हैं, 30 एकड़ छोड़ेंगे। 30 एकड़ इसलिए छोड़ेंगे कि आपको पानी का 70 से रेशो मिलेगा। अब आप जाकर देखें पंजाब में, अपने पंजाब में और ख़ास करके सिंध में, वहाँ जो है ज़मींदार 100% जो है अपनी ज़मीनी आबाद करें। हमारी अपनी भी तो मैकेनिज़्म देखिए, अगर मैनेजमेंट करें तो शायद मैं कहता हूँ कि इतने सीवियर क्राइसिस नहीं पैदा हों जो अभी तक जो है कोटली बैराज से नीचे पानी आने का कोई सिलसिला शुरू ही नहीं। तो दूसरी तरफ जो हम देखते हैं कि ये जो आबी मंसूबे हैं या पानी के बहाव को रोकने का मामला है, तो मुस्तकबिल में आबी मंसूबों के बायस पानी की तकसीम पर आपको क्या लगता है, कुछ नए चैलेंजेस पैदा हो सकते हैं पाकिस्तान के लिए या इंडिया के लिए, ये जो रवैया है? मेरे भाई देखें, मैंने पहले कहा था कि ज़रा हिम्मत करनी चाहिए। हिम्मत ये है कि पाकिस्तान कहे कि सिंध ताश मुआहदा जो है हम उसको कबूल नहीं कर रहे हैं। हिंदुस्तान इसकी बार बार जो है इसको मुआहदे को जो है तोड़ रहा है। हम चाहते हैं कि हमारा नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट हो। सोशल कॉन्ट्रैक्ट मैंने पहले भी इस्तेमाल किया है कि न्यू वाटर ट्रीटी हो। न्यू वाटर ट्रीटी हो। न्यू वाटर ट्रीटी में पाकिस्तान ने अगर अपना केस मजबूती से रखा तो पाकिस्तान के फेवर में होगा, बशर्ते के फेवर ये रखें। ये जज्बाती बातें छोड़ेंगे कि हम हमला करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, ये कुछ नहीं, इसको छोड़ दें। भाई हम 21st सेंचुरी में हैं। इस सेंचुरी में ये जंगो जदल की नहीं है, ये है डिप्लोमेटिक दुनिया है। आप अपना कैसे मजबूत रख सकते हैं वो करना है इनको, पाकिस्तान वालों को। बदबख्ती ये है कि पाकिस्तान में जितने भी एजियन अब्बासी को छोड़ें, वो किसी ज़माने में या इदरीस राजपूत या अब्दुल वहाब थे, ये बहुत बहुत पानी के एक्सपर्ट थे। आपके यहाँ अपने पाकिस्तान में, इवन इन सिंध में, पंजाब में मुझे कोई पानी का एक्सपर्ट ही नहीं नज़र आ रहा है कि वो एक्सपर्ट ही जो है अपनी इस्तेमाल करे और अपना केस तैयार करे। आज आप जो हैं, मैं आज कहता हूँ कि आज पाकिस्तान के
حکمران اگر یہ کریں کہ چلو بھائی آپ سسپینڈ کرتے ہیں تو آؤ نیا معاہدہ کرتے ہیں، میں یقین سے کہتا ہوں کہ جب یہ آؤ نیا معاہدہ کی بات ہوگی نا، یقیناً جو ہے اس میں آپ جو ہے اپر ہینڈ ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، لیکن شیخ صاحب جو پاکستان کا موقف ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ سندھ طاس معاہدہ ایک انٹرنیشنل اور لیگل ایک ٹریٹی ہے، تو جسے یک طرفہ طور پر معطل نہیں کیا جا سکتا، تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ اس پہ جو انٹرنیشنل ادارے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی، انٹرنیشنل دنیا جو ہے اس کو آواز اٹھانی چاہیے؟ جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں ہمیں مزاحمت تو کرنی چاہیے، ہم تو مزاحمت کر رہے ہیں، تو انٹرنیشنل دنیا اس معاملے پر آواز اٹھا سکتی ہے؟ بھائی میں کہتا ہوں کہ میں بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں کہ انٹرنیشنل فورمز کو ہمیں اپروچ کرنا چاہیے، ہمیں اپروچ کرنا چاہیے۔ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے نا، یہ تو آپ مانتے ہیں نا؟ جی ہاں، میں بھی مانتا ہوں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، تو آپ انٹرنیشنل فورم جیسے میں نے بتایا کہ اقوام متحدہ میں صرف یہ شام غریبہ نہیں پڑھیں، وہاں جو ہمارے ایمبیسیڈر بیٹھے ہیں، وہ مستقل جو ایمبیسیڈر، میں نے ان کی تقریر سنی، وہ شام غریبہ پڑھ رہا تھا۔ شام غریبہ نہیں پڑھے، اپنا کیس مضبوطی سے رکھیں، اپنا کیس مضبوطی کے ساتھ ورلڈ بینک کے پاس چلے جائیں، انٹرنیشنل اداروں کو جو ہیں آپ جو ہیں وہ ان کے ساتھ کرسپونڈنس کریں، ایک ہیوی ڈاکیومنٹ بنا کر وہ پوری دنیا میں پھیلا دیں کہ بھائی یہ ہے ہندوستان کا رویہ، اور ہندوستان جو ہمارے ساتھ یہ زیادتی کر رہا ہے، ہم انٹرنیشنل فورم پر سب جو ہیں انسان دوست قوتوں کو اپیل کرتے ہیں کہ ہمارا ساتھ دیں۔ تو کیا اب تک پاکستان نے اس معاملے پہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے یا انٹرنیشنل ادارے اس پہ اپروچ نہیں کیا ہے؟ تو یار آپ بھی روزانہ نیوز پیپر سے یہ الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا یا یہ آپ کے نظروں سے گزرتی ہوگی، مجھے معلوم نہیں ہے کہ انہوں نے کہیں بھی اپروچ کیا ہے۔ لیکن یہ جو پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، تو ایک آبی مسئلہ، ایک آبی ہتھیار کے طور پر ہندوستان استعمال کر رہا ہے، تو سوال یہ ہے کہ اب تک پاکستان نے اداروں پہ اپروچ کیوں نہیں کیا ہے؟ کیونکہ اس پہ سارے پولیٹیکل پارٹیز، حکومتی اور سیاسی قیادت اور عسکری قیادت متفق ہے، لیکن اس مسئلے کو اوپر جو آپ بار بار دہرا رہے ہیں تو وہاں تک پہنچا کیوں نہیں رہے ہیں؟ وہ تو بھائی آپ صاحب اقتدار سے پوچھ سکتے ہیں، ویسے میں بنیادی طور پر پولیٹیکل ورکر ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کے حکمران بھی چاہتے ہیں کہ یہ ٹینشن ایسے چلتا رہے۔ ٹھیک ہے شیخ صاحب، بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا اور پروگرام میں شریک رہے۔ بڑا درجہ کا شیخ امان اللہ شیخ صاحب آبی وسائل ایکسپرٹ ماہر اگر پتران کنگا تو یہ ہمیشہ کہ یہ ایک ہیمی ایشو ہوئی تو بنیادی طور ہندوستان کے ہستے یہ غیر قانونی اقدامات کا نگائیں اور اسی ایک انٹرنیشنل معاہدے پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ورلڈ بینک کے ثالثی 1902 چوشیشتی میں ہمراہی من رضا بلوچ دلگوش کنے سرحارم زیارت دمک منگی ڈیما ناشرکار ویلا شکار یازلہ پولیس اہلکار بازیافت کنک بوتن ویلا پولیس نوجوان شہید بوتن 14 نماز جنازہ ادا کنک بوتک جبکہ 15 دیگا پولیس اہلکار انگدہ گارو بھی گواہن۔ مظہر وزیر شہباز شریف بحیر عربہ کارگو بالی گراب گارو بیگوا بھوگ سر افسوس درشان کو تک مظہر وزیر بالی گراب سوار عملہ 5 ارکان لوگیاں سے دل ہمدردی اور تاثیر درشان کنانا گوشتک کہ حکومت گران صحاتا سرمندی قول ہم کوپگن ضلع واش کے تحصیل ناگ دمک شنگر ٹاؤن ورناہاوتی کومک کلچر ڈیلٹا کے علمی جوڑ کو تک حمودہ یک سالہ سے دمک چکا معیاری وانگ زانک دیکھ بو گئیں اکیڈمی ورنائے وتی ذاتی کاوشہ چلائنک بو گئیں۔ ملکانوں کے مالی سال بنداتا گو پراپرٹی سیکٹر مدنی ریلیف رستک پنجائی سرکاری نمگا جائیداد بہادور کو ٹیکس سے تحا کمی و بازین ٹیکس سے حلاسی پد ریل اسٹیٹ شعبہ سے وابستہ مردم پدرن
نصیر آباد زرعی پہ قلت و مبینہ غیر منصفانہ تقسیم خلاف سندھ بلوچستان قومی شاہراہ بلاک کرنے کال پولیس و محکمہ اپگریشن صوب مندی مذاکرات پد موخر کنک بتک کراچی دمگلی ماں کی یک افسوسناک وائر پیشت کر 6 سال بچے کے خراب بوتگی لاش دستکب تک پنچوندہ محمد ولی نامی 6 سال بچے چیزیں گر کے واسطہ ڈرنا شو تک لوگا واتر نبو تک 2 روز سے آگے بیگواہی چوک کے گونیا بستے کی لاش دستک نیو یارک کا وفاقی وزیر داخلہ ورناکوٹ کنٹرول محسن نقوی اقوام متحدہ ہیڈ کوارٹر سری لنکن ہم منصب آنند وجے پالم گیندونین بتک گیندونیندا استاد منشیات درگتا مؤثر کوآرڈینیشن سر اتفاق بتک بنشدہ دوئیں وزرائے داخلہ پولیس ٹریننگ کے واسطہ باہمی تعاون ودی کرنے فیصلہ کتن وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سروکیا دیوانی برجم دار بتک دیوانہ ایس ایس پی سے چیئرمین ڈاکٹر کبیر احمد صدوہ وزیر خزانہ تفصیلی بریفنگ داتک جبکہ کمشنر اہم دیوانہ شرکت کتک وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سروکیا قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے منصوبہ بندی ترقی خصوصی اقدامات وفدہ دیوانہ 1.9 کروڑ 60 لاکھ کلدار مالیت 5 اہم شاہراہ منصوبہ ہنی طرف پیش رفت جائزہ صورت دیوانہ گوشک بتک سندھ حکومت صوبہ دوران تعلیمی بورڈ سن جدید ٹیکنالوجی و عالمی معیار امتحانی نظام نفاذ فیصلہ کو تک ادھر گتا وزیر جامعات و تعلیمی بورڈ محمد اسماعیل راہوا ایشیائی ترقیاتی بینک ADB نمائندے گندونین کو تک بلوچستان ضلع لورالائی کشگوران زمین چند مارک بتک زلزلہ پیم مرکز ردہ لورالائیا 4.4 زور زمین چند بتک اسی جوہلان کی 12 کلومیٹر ریکارڈ کرنے بتک زمین چند مرکز لورالائیا 31 کلومیٹر مشرق بتک سر وزیر بلوچستان میر سرفراز بکٹی زیارت کراسن اندان کے مردمان کو گیندونین کو تک انعامات زرشانی کا نوکانی لوٹانی سر غور واسطہ کمیٹی جوڑ کرنے کو تک گیندونندہ پر زرشانی کا نوکان اندان خلاص کنانا مزندک پچ کو تک ہرنائی ناشناسی مردمہ ہرنائی پنجاب قومی شاہراہ سر رابطہ پل مبینہ وڑا گتراکنا کی مواد تاوان دے کی کوشش کو تک پولیس بنشون ردہ تراکا پل کمی باز تاوان دستک چریشی پد مزندگ سر ٹریفک اداروں کی مختلف دارک بتک صوبائی دارالحکومت دمک اریاب کلی بدو یک افسوسناک تراکی توبہ 2 چوک بیران بتک یک چوکی ٹپک ہما کے نادرہ جہاں سرکنہ بتک بنشن ردہ چوکان یک پلاسٹک بیگ رستہ کی شتہ لیبو کے شواز کرنے کی کوشش سے نعمت راک بتک خوددار بیگواہی مردمانی کولا و دل دوستی مردمانی بازیابی واسطہ زارشانی کنانا RCD مزندگ قادری ہوٹل دمگاہ مقبری ٹریفک کے واسطہ بند کو تک زارشانی توبہ کراچی کوئٹہ و دیگر شاہراہ آمد و رفت مختلف تک شارجہ کراچی اوکیں K2A ایئر ویز بوئنگ افسر چیف کارگو گراب کراچی نزدیک بیگوا بتک پاکستانی ایئرپورٹ اتھارٹی ردہ گراب شپ ساحت 9 اجزا منٹا نیوگیشنل سسٹم میں خرابی رپورٹ کو تک 9:21 منٹا ردارہ مواصلاتی رابطہ منقطع بتک گراب 5 مردم سوار بتک اوست محمد پاکستان پیپلز پارٹی اور شہریان واٹر سپلائی فیز 2 اطالعہ بسرا آپ قلت خلاف زارشانی درشان کو تک انعامات ران کرانا وزیر احمد عمرانی منظور احمد پندرانی اور ذوالفقار علی بریجی گزشتہ کے ترندی گھر میں ابھی فیز 2 طالبہ آپ میں سے بلوچستان اسمبلی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی دیوانہ بلوچستان ٹیکس بک بورڈ اسپیشل آڈٹ عالم درآمد تفصیلی چارٹ پاس کنک بتک چیئرمین اصغر علی ترین واحد سردرسی کتب عدم فراہمی نصاب سازی و نظام و نجی ادارہ خدمات زور کے سر تشویش درشان کنانا ذمہ دار افسران خلاف انکوائری فرماندہ تک سانگر ورکشاپ منگلی تھانہ حد و بندہ 0 پوائنٹ نزدیک یک مردمی لاش دستکب تک پولیس ہدایت متوفی پجار دائم انڈر نامہ ثبوت
हमा के नज़दीक के ट्यूबवेल चौकीदार फ़राइज़ अंजाम देगा बुतक पुलिस लाश हजरी कार्रवाई वास्ते अस्पताल सर को तक तुमी नेम का मकतूल का ओला लूट को तक शिकारपुर दमक रहीमाबाद नज़दीक नाशनासी से राहबंदी मर्द में तीर गुआरिया यक पुलिस एहलकार सद्दाम ओटो शहीद जबकि एहलकार यूनिस लाशारी टप्पी बुतक पुलिस रदा शहीद एहलकार इलाज सिविल अस्पताल असर कनक बुतक चुशके टप्पिया तशवीशनाक जावरा सकर रेफर कनक बुतक स्टार फुटबॉल लियोनेल मेसी यकरंदी पदा फुटबॉल तारीख नापसंदीदा गेम्स वर्ल्ड रिकॉर्ड वती नामा को तक वर्ल्ड कप राउंड ऑफ 16 मिस्र खिलाफ ग्वाजीनियामा मेसी अहम मौके पेनल्टी सरा गोल न को तक मिस्र गोल कीपर ये पेनल्टी जवानी बड़ी दाश्त तक चढ़ी पद मेसी वर्ल्ड कप तारीख शूट आउट अभी दुरुस्तंगी 4 पेनल्टी ज़ाय कनु की ले भी जुड़ तक और मैं समझता हूँ कि आने वाला वक्त जो है वो गवादर का है, इंडस्ट्री वहाँ पे जानी है, नए लोग वहाँ पे जाने हैं, दोनों को गवादर जिमखाना को भी और फैसलाबाद चैम्बर के मेंबर्स को भी फ़ायदा हो। ये एक फैसिलिटेशन है हमारे मेंबर्स के लिए, मोर देन 70 क्लब्स जो हैं इससे एफिलेटेड हैं, तो ये हमारे 22,000 मेंबर के लिए ये एक जॉइंट वेंचर है जो एक बिजनेस कम्युनिटी को फैसिलिटेट करेगा। फैसलाबाद चेंबर मेंबर्स के लिए एक एक्सक्लूसिव अपॉर्चुनिटी अप टू 30% सब्सिडी। अपनी मेंबरशिप आज ही सिक्योर करें क्योंकि स्लॉट्स महदूद हैं। इमेजिन करें एक ऐसी कम्युनिटी जो 60 मिलियन से ज्यादा लोगों पर मुश्तमिल है, कनेक्टेड अक्रॉस ओशंस, बॉर्डर्स एंड लैंग्वेजेस। साउथ वेस्ट पाकिस्तान के पहाड़ों से लेकर ईरान, ओमान और यूएई के चमकते शहरों तक, यूरोप की दूसरी नस्ल तक और कराची के रोशन पोर्ट से लेकर सखर और पंजाब तक यहाँ आबाद है द ग्लोबल बलोच कम्युनिटी। उनकी आवाज मैटर करती है, उनका कल्चर और वैल्यूज मैटर करते हैं और उन सब तक पहुँचने का सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म है, Wash News TV and Digital, the only 24/7 media platform dedicated to the Baloch community, जो उनकी खबरें देता है, उनका कल्चर दिखाता है, मैशियत पर बात करता है, तारीख और वैल्यूज पर आगाही देता है। आपके ब्रांड के लिए इसका मतलब है एक लॉयल और ग्रोइंग ऑडियंस तक रसाई, जिनके पास बिलियंस की खरीदारी की ताकत है और जिनकी पहचान और तहजीब बहुत मुनफरिद है। वॉश पर एडवर्टाइज करें और अपना पैगाम बलोच दुनिया के दिल तक पहुँचाएं। जून 2025 में 1 खरब रुपए से जाहिद का तारीखी बजट पेश किया गया। बहुत सारे वादे किए गए, सड़कों की तामीर, अस्पतालों और स्कूलों की बेहतरी, साफ पानी की फराहमी, 639 अरब जारी अखराजात, 336 अरब तरक्याती मंसूबों के लिए मुख्तस। लेकिन 1 साल बाद तरक्याती मंसूबे फाइलों में हैं या जमीन पर। इस साल तालीम की तरक्याती और गैर तरक्याती बजट की मौजूदा बजट 2023-2024 को 96.5 बिलियन रुपए से 52% बढ़ाकर आइंदा माली साल 2024-25 में 146.9 बिलियन रुपए कर दिया गया है। आइंदा माली साल 2024-25 के दौरान कई बरसों से गैर फ़ाल BHUs और PPHI के जरिए फ़ाल करने की खातिर 100 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। सूबाई हुकूमत ने लोकल कौंसलों के माली बहरान को हल करने के लिए 4.7 बिलियन रुपए से ज़ायद रकम फौरी तौर पर जारी किए। ज़मीनी हकीकत क्या है? अवाम अब भी वही पुराना सवाल दोहरा रहे हैं। ये अरबों रुपए आखिर गए कहाँ? नया माली साल आ रहा है मगर सवाल वही पुराना है। तरक्की आई भी थी या सिर्फ ऐलान था?
बलूचिस्तान ज़िला लोरलाई कशुगरान ज़मीन चंड मारक बुतक ज़िलज़िला पैमर के ज़िरेदा लोरलाइया 4.4 ज़ोर ज़मीन चंड बुतक इसी जोहलां की 12 किलोमीटर रिकॉर्ड करने बुतक ज़मीन चंड मरकज़ लोरलाइया 1 किलोमीटर मशरक बुतक बलूचिस्तान ज़िला लोरलाई कशुगरान ज़मीन चंड मारक बुतक ज़िलज़िला पैमर के ज़िरेदा लोरलाइया 4.4 ज़ोर ज़मीन चंड बुतक इसी जोहलां की 12 किलोमीटर रिकॉर्ड करने बुतक ज़मीन चंड मरकज़ लोरलाइया 1 किलोमीटर मशरक बुतक बलूचिस्तान ज़िला लोरलाई कशुगरान ज़मीन चंड मारक बुतक ज़िलज़िला पैमर के ज़िरेदा लोरलाइया 4.4 ज़ोर ज़मीन चंड बुतक इसी जोहलां की 12 किलोमीटर रिकॉर्ड करने बुतक ज़मीन चंड मरकज़ लोरलाइया 1 किलोमीटर मशरक बुतक बलूचिस्तान ज़िला लोरलाई कशुगरान ज़मीन चंड मारक बुतक ज़िलज़िला पैमर के ज़िरेदा लोरलाइया 4.4 ज़ोर ज़मीन चंड बुतक इसी जोहलां की 12 किलोमीटर रिकॉर्ड करने बुतक ज़मीन चंड मरकज़ लोरलाइया 1 किलोमीटर मशरक बुतक हम आवाम की आवाज़ हैं तो शायद हमारे हुक्मरान को आवाम की आवाज़ अच्छी नहीं लगती। ऐसा नहीं कि हम हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते हैं या उनके ख़िलाफ़ कोई प्रोपगंडा करते हैं, हम इस तरह नहीं करते, लेकिन आवाम की आवाज़ लेके आते हैं। तो ये शायद उनको हज़म नहीं होता। वश न्यूज़ हो, जो जितने लोकल हमारे बलूचिस्तान के लोग जो सरमाया लगाते हैं, न्यूज़ चैनल बनाते हैं, कि सरपरस्ती की उनकी ज़रूरत है, उनको वसाइल देने की ज़रूरत है। जैसे नेशनल मीडिया को हम नवाजते हैं, फिर वो खुद रपत्ती बन जाते हैं, बाहर ममालिक जाकर सैर सपाटे करते हैं। तो हमारा वश न्यूज़ जैसे जितने लोकल न्यूज़ हैं, न्यूज़ चैनल हैं, इनकी हौसला अफजाई होनी चाहिए। जिनके माशी मुश्किलात, इसको हुकूमत को सपोर्ट करना चाहिए। वश न्यूज़ के हवाले से आपने बताया कि आप लोगों के जो इश्तिहारात वगैरह, मैं समझता हूँ कि ये फेडरल को जितने थ्रू आउट शाल चैनल्स हैं उनको कम अज़ कम फोकस करना चाहिए और उनके जो मसाइल हैं उन पर रखना चाहिए। वश में बलूची ज़ुबान शर्रें न्यूज़ चैनल और 20 साल की आई खदमात बलूची ज़ुबान बलूचिस्तान पाकिस्तान असला हुकूमत 4 गुजार करना गए और वश न्यूज़ चैनल हम आई हमारा सपोर्ट करना रोसांची पीसर वश के कंट्रीब्यूशन हस्ते बलूचिस्तान हर मसाइल उजागर करना माँ ये अप्रिशिएट करना क्योंकि मैं समझा कि एक कौमी में जो हस्ते ज़बान सरा उली चैनल वश न्यूज़ बादिशी प्रमोशन विविधतियाँ और सपोर्ट करना वश न्यूज़ एक मुश्किल वक्त अच्छे बलूची ज़बान है, बलूची लफ्ज़ां के, बलूची तवार है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो का वायद चैनल वश है जो कि बलूची ज़बान गब्जान और बलूची ज़बान बलूचिस्तान सिंधा और पंजाब साउथ पंजाब पर ठीक ठाक गबजनक भी शर्जीर नाम मेमन में मिनिस्ट्री इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है और आयंगो आलेवल कने और बैग लोटे ज़रूर बैग। आपकी जो ये दरख्वास्त है, आपकी जो ये अपील है, मैं अपने जो इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर हैं सरजील नाम मेमन साहब, मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि आपका जो ये इशू है इसको रिजॉल्व किया जाए और आज आपकी जो ये रिक्वेस्ट है इसको सुना जाए। आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो रिटर्न में लिख कर दें, हम मिनिस्टर से भी बात करेंगे, CM साहब से भी बात करेंगे। जो अगर आपके साथ इस तरह हुआ तो उनको आपके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की कोशिश करें। बलोच हैं, जहाँ सिंधी हैं, जहाँ जो भी पाकिस्तानी वश चैनल का बड़ा अच्छा नाम है और उनके CEO बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। सिंध तो एक बहुत बड़ा, यहाँ हमारे बलोच है, तकरीबन 2 करोड़ 40 लाख के करीब सिंध में बलोच रह रहे हैं। यहाँ पर बलोचों की एक बहुत बड़ी आबादी है जो वश चैनल को बड़े पसंदीदा उनका चैनल है। बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हुकूमत बलूचिस्तान जो है वो वश न्यूज़ का हक अदा करने को तैयार नहीं है। एक 20 साल पुराना इदारा जो है उसकी क्या अहमियत है और एक टिकटॉक की क्या अहमियत है। उसमें तो आप फरेब से भी अपने व्यूज़ बढ़ा सकते हैं, उसमें काउंटर नैरेटिव नहीं होता, सिर्फ आप ही अपनी बात कर रहे होते हैं। तो वश न्यूज़ ने बहुत ही मुस्बत जो है वो सहाफ़त की हमेशा बलूचिस्तान के अवाम के लिए, हुकूक के लिए। 20 सालों से हमने कई दफ़ा फ़ाइट किया। डॉक्टर मालिक के दौर में कुछ उन्होंने 5 करोड़ रुपए का फंड रखा, लेकिन बदकिस्मती से वो सब जो है वो पंजाब के मीडिया को चला जाता है या कमी अखबारात है ज़्यादातर उनको चला जाता है, बंदर बांट हो जाता है, लेकिन जो हकदार है वो हकदार को मिलता नहीं है।
سرحال شما دلگوش کتان دی دلگوش کنه سرجمه حالا. زیارت دماغ مانگی ڈیما ناشرکاری ویلا شکار 11 پولیس اہلکار بازیاب کنک بوتگن. ویلا پولیس نوجوان شہید بوتگن. شہدائے نماز جنازہ ادا کنک بوتگ جبکہ 15 دیگر پولیس اہلکار انگادہ گارو بیگواہن. لاپتہ اہلکارانی بازیابی واسطہ FCO پولیس ہمگنچی آپریشن برجاہن. فتنہ ہندوستان و فتنہ الخارج 15 ناشرکار جہنم واصل جبکہ دیگر ٹپی بوگے عالم. مزن وزیر شہباز شریف بحر عربہ کارگو بالی گرابی گارو بیگوا بوگی سراف سو سے درشان کو تک. مزن وزیر بالی گرابہ سوار عملہ پنچ ارکان لوگیاں دلی ہمدردی و تعزیت درشان کنانا گوشتک کہ حکومت گرانی ساتھ اثر مندی قول ہم کو پگن. مزن وزیر سول ایویشن پاک بحریہ و پاک فضائیہ امدادی تلاشی و کاروائی گیش تیز کرنی پاک بحریہ و پاک فضائیہ امدادی و تلاش کاروائی گیش تیز کرنے کڈن شنگ کنانا درست ممکنہ وسائل بروئے کار آرگے پرماندہ تک دانکی بالی گراب عملہ شواز عمل زد سرجم کنک بھی. ضلع آواز کے تحصیل ناگ دمک شنگر ٹاؤن ورنہ ہوتی کمک کا ڈیلٹا اکیڈمی جوڑ کتک. ضلع آواز کے تحصیل ناگ دمک شنگر ٹاؤن ورنہ ہوتی کمک کا ڈیلٹا اکیڈمی جوڑ کتک. حمودہ یک سال اچھے دمگے چکا معیاری وان گزانک دیکھ بو گئیں. اکیڈمی ورنہ ہوتی ذاتی کاوشن سے ہلائی نہ گئیں. دلگوش کنے رپورٹر. ضلع واشوق کی تحصیل ناگ کے علاقے شنگر ٹاؤن میں نوجوانوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ڈیلٹا اکیڈمی قائم کر دی ہے، جہاں گزشتہ 1 سال سے علاقے کے بچوں اور بچیوں کو معیاری تعلیم فراہم کی جا رہی ہے. اکیڈمی نوجوانوں کی ذاتی کاوشوں سے چلائی جا رہی ہے، تاہم اب تک اسے کسی بھی سرکاری یا غیر سرکاری ادارے کی جانب سے کسی قسم کی مالی معاونت فراہم نہیں کی گئی. ڈیلٹا اکیڈمی کے اساتذہ کرام نے MPA واشوق، ڈپٹی کمشنر واشوق اور دیگر متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اکیڈمی کو مالی امداد فراہم کی جائے تاکہ کتابیں، وائٹ بورڈ، تعلیمی چارٹس، اکیڈمی کی مرمت اور دیگر بنیادی تعلیمی سہولیات میسر آ سکیں. اساتذہ کا کہنا ہے کہ اگر اکیڈمی کی سرپرستی اور مالی معاونت کی جائے تو نہ صرف تعلیمی معیار میں مزید بہتری آئے گی بلکہ علاقے کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی اور زیادہ سے زیادہ طلبہ و طالبات معیاری تعلیم حاصل کرنے کے قابل ہوں گے. واش نیوز واشوق. ملکانوں کی مالی سال بندہ تانگو پراپرٹی سیکٹر مزنی ریلیفی رستک پنجائی سرکار نے مگا جائیداد بحضور کے ٹیکسز تہا کمی بعضی ٹیکسز ہلاسی پر ریل اسٹیٹ شعبہ کا وابستہ مردم پدرن. دلگوش کنے رپورٹر. وفاقی بجٹ 2026 اور 2027 کے تحت حکومت نے پراپرٹی کی خرید و فروخت پر عائد ایڈوانس ٹیکس کی شرح میں نمایاں کمی کر دی، جبکہ غیر منقولہ جائیداد پر لاگو سمجھے جانے والے آمدنی کی ٹیکس سیکشن E7 کو بھی ختم کر دیا گیا ہے. رائل اسٹیٹ سے وابستہ افراد کا کہنا ہے کہ یہ اقدام کئی برسوں سے جمود کا شکار تھا، جو پراپرٹی مارکیٹ کو دوبارہ فعال بنانے میں اہم کردار ادا کریں گے. ماہرین کے مطابق ٹیکسوں میں کمی سے نہ صرف جائیداد کی خرید و فروخت میں اضافہ ہوگا بلکہ تعمیراتی شعبے سے وابستہ سیمنٹ، سریا، اینٹوں، پینٹ، لکڑی اور دیگر صنعتوں کو بھی فائدہ پہنچے گا، جس سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہونے کی توقع ہے. پراپرٹی کے حالات پہلے بہت اچھے تھے، اچھا کام تھا، اچھا بزنس تھا، تو جب سے پھر یہ ٹیکسز وغیرہ لگے، ٹیکسز میں بہت زیادہ FBR کے ٹیکس وغیرہ بہت زیادہ ہو گئے، تو اس وجہ سے لوگوں نے پراپرٹی لینا دینا چھوڑ دی. تو اب نیا بجٹ جو پیش ہوا اس میں کافی ٹیکسز وغیرہ کم ہوئے ہیں، تو امید ہے انشاءاللہ اب کام اچھا ہو جائے گا. پراپرٹی جو کافی سالوں سے ڈاؤن تھی وہ واپس انشاءاللہ اس کا کام اچھا ہو جائے گا، کیونکہ انویسٹرز وغیرہ اسی وجہ سے دور ہو گئے تھے کہ یار اتنے زیادہ ٹیکسیز ہیں، ہمیں کچھ بچتا ہی نہیں ہے. تو اب انہوں نے گورنمنٹ نے ایک اچھا اقدام کیا ہے، یہ ٹیکسیز وغیرہ کم کیے ہیں، تو امید ہے انشاءاللہ کام میں بہتری آئے گی ضرور. جی بالکل، حکومت بلوچستان کی جانب سے بجٹ میں جو یہ ایک اہم اسٹیپ انہوں نے اٹھایا ہے، جو پراپرٹی پہ ٹیکس کم کیا، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی پراپرٹی بیچتا تھا، خریدتا تھا، تو اکثر لوگ یہ ٹرانسفر نہیں کرتے تھے. تو اس سے یہ ہوگا کہ جب یہ ٹرانسفر کریں گے تو اس سے گورنمنٹ کو بھی ایک ریونیو جنریٹ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پراپرٹی کا کام ہے وہ چل پڑے گا. اور صرف پراپرٹی مالکان اس کو یہ فائدہ نہیں ہوگا، اس کے ساتھ جو مزدور طبقہ ہے، جو ٹھیکیدار طبقہ ہے، جو کنسٹرکشن کے کام
سے وابستہ لوگ ہیں ان کے لیے بھی فائدہ ہوگا. تو میرے خیال سے بہت اچھا سٹیپ ہے, بلکہ مزید بھی اگر یہ لوگ کمی کرنے اس ٹیکس میں, پہلے بہت کم تھے ٹیکس, بیچ میں بہت زیادہ ہو گئے تھے, تو یہ ایک اچھا سٹیپ اٹھایا ہے. کوئٹہ میں گزشتہ چند برسوں سے پراپرٹی کا کاروبار شدید سست روی کا شکار تھا اور تعمیراتی سرگرمیاں بھی متاثر رہی ہیں. کاروباری حلقوں کا کہنا ہے کہ نئے ٹیکس ریلیف سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوگا, مارکیٹ میں لین دین بڑھے گا اور تعمیرات کے شعبے میں بھی دوبارہ رونق آنے کی امید ہے. وش نیوز, کوئٹہ, بلوچستان. بلوچستان پولیس قانون برچہ دارو کے دارہانی کارندہ کراچی آئی ٹیکنالوجی ہیڈ کوارٹر ترتاب کو تک ادرگتا ایس ڈی پی او ویندر محمد جان ساسولی او آئی ٹی سروک ہم گون بوتگنت ادرگتا ہن نوکترین ٹریننگ انفراسٹرکچر اور نوکے سیکیورٹی ٹیکنالوجی پیش دیکھ بوتگنت ادرگتا سیکیورٹی معاملہ آنی سرا گپتران بوتر ایس ڈی پی او ویندر محمد جان ساسولی اور ایس ایچ او بیروڈ عطا اللہ جاموٹا شیلڈ سرٹیفکیٹ دیکھ بوتر. نصیر آباد زرعی آب کی قلت و مبینہ غیر منصفانہ تقسیم خلاف سندھ بلوچستان قومی شاہراہ بلاک کرنے کے کال پولیس و محکمہ اریگیشن چسوب مد مذاکرات پد موخر کنک بوتر حکام پنچروچنی تہا آپ منصفانہ تقسیم و متاثرہ دمگاہ آپ فراہمی یقینی جوڑ کرنے یقین دہانی کو تک دمگی زمیندار میر عبدالواحد لہڑیا گشتک کے انتظامیہ یقین دہانی سرا زرشانی فی الحال معطل دارہ بوتر ملے آگاہ مقررہ مدت وحدانی سرا عمل نبی تھے گوڑا دوبر زرشانی بندات کنن شاہراہ بند کرنے ہوا دی میں لائے عمل جار جنک بیتند. کراچی دمگ لیما کی ٹائک افسوسناک ویلے پیشت کر 6 سال بچے کے خراب بت کی لاش دس کب تک بنشور ندا محمد ولی نامے 6 سال بچے چیزیں گر گئے واسطہ ڈننا شتک اور لوگا واتر نبو تک درود ساریہ ابیگ واہی چوک کے گونی بست کے لاش دس تک بچے کے پتا بہتام جتا کہ گونی بست کے چوک کے لاش بلڈنگ سیمی منزلہ سے دوڑ دے بو تک پولیسا بلڈنگ ہمسائک دستگیر کنانا تفتیش بندات کو تک مبینہ بڑا زیادتی اپت چوک کو شک بو تک وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ آئی جی ازوت رپورٹ لوٹ کو تک. نیو یارک کا وفاقی وزیر داخلہ ورنا کوٹس کنٹرول محسن نقوی اقوام متحدہ ہیڈ کوارٹرز سری لنکن ہم منصب آنند وجے پالے گندونین بوتک گندونین دا انسداد منشیات درگتا مؤثر کوآرڈینیشن سر اتفاق بوتک بنشنیدہ دوئیں وزرائے داخلہ پولیس ٹریننگ واسطہ باہمی تعاون ودی کرنے فیصلہ کو تک ایمول مراد واسطہ غیر قانونی امیگریشن اور جعلی پاسپورٹ اسرا سفر کنوں کے مسافرانی گردار واسطہ اشتراک کار ودی کرنے سے اتفاق کرنے بوتک دوئیں ملکان امیگریشن سربراہاں ای زمانہ فی الفور یک دیگر کو رابطہ کنن جبکہ دوئیں وزرائے داخلہ جرائم پیشہ مردمانی نیٹ ورکس اور منی لانڈرنگ گردار درگتا ایم او یو اسرا حیالو لکھا درشان کو تک گندونندہ ویزا درگتا ایشوزہ ترجیحی بنا گیش گیوار کرنے سے اتفاق کو تک. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سروکیہ دیوانی برجمدار بتک دیوانہ ایس ای سی پی اے چیئرمین ڈاکٹر کبیر احمد سدوا وزیر خزانہ تفصیلی بریفنگ داتک جبکہ کمشنر زہم دیوانہ شرکت کو تک دیوانہ کارپوریٹ سیکٹر کیپٹل مارکیٹس نان بینکنگ فائنینشیل سیکریٹری درگتا امور کارپوریٹ گورننس مؤثر ریگولیٹری نظام دیم روی سرا حیالو لے کر درشان کنک بوتک دیوانہ سرمایہ کاری حوالے ہم گپ بوتک جبکہ کاروبار آسانی کمپنی رجسٹریشن دیم روی سرا غور کنک بوتک اشیابید پاکستان کارپوریٹ و مالیاتی شعبہ پائیدار ترقی درگتا امور زیر بحث بوتک آئی سرکاری ملکیتی کمپنیاں نوٹس شنگ کرنے کے سرا ایس ای سی پی اے گام گیٹ ساڑتن. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سروکیہ قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے منصوبہ بندی ترقی خصوصی اقدامات وفدہ گو دیوانہ 140 ارب 91 کروڑ 60 لاکھ کلدار مالیت 5 اہم شاہراہ منصوبانی سرا پیش رفت جائزہ زورک بوتک دیوانہ گوشک بوتک کہ بنجاہی ترقیاتی پروگرام ردا سندھ کوسٹل ہائی وے مہران ہائی وے روڑی گڈو روڈ ٹنڈو الہیار ٹنڈو آدم ڈویل کیج وے اور سانگڑ روڑی روڈ منصوبہ جون 2020 ابتدا سرجم کرنے کے ہدف مقرر کرنے بوتک. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ گشتک کہ یہ منصوبہ صوبہ معاشی ترقی تجارت و سرمایہ کاری فروغ اہم کردار ادا کرن جبکہ یوٹیلیٹی منتقلی منظوری اور فنڈنگ درگتا مسائل ترجیحی بنا گیشو گیوار کنگبا قائمہ کمیٹیہ سندھا بنیادی ڈھانچہ ترقی گام گیش ساڑھ تک. سندھ حکومت صوبہ ادرائیں تعلیمی بورڈ جدید ٹیکنالوجی اور عالمی معیار امتحانی نظام نفاذ فیصلہ کو تک ادرگتا وزیر جامعات و تعلیمی بورڈ
محمد اسماعیل راوا ایشیائی ترقی بینک ADBA نمائندہ ہنگو گندونن کو تک گندونندہ ای مارکنگ ڈیجیٹلائزیشن امتحانی نظام استعداد کارودی کرنے کی درگتہ غور کو تک وزیر جامعات محمد اسماعیل راوا ADBA نمائندہ ہنگوش تک کہ روایتی امتحانی طریقہ کار عابد ای مارکنگ متعارف کنائی نقبو گئیں جبکہ منصوبہ منظوری واسطہ تجاویز سندھ کابینہ پیش کرنے بھی آئیے گوشت کہ IT ماہرین متعلقہ عملہ خصوصی تربیت فرآمدت محمد اسماعیل راہوا اہم گوشت کہ منصوبہ ردہ اسکینرز کٹنگ مشین سر وزیر کے جدید آلات دیگ بند ترجمان ردہ چیئرمین انٹرمیڈیٹ بورڈ کراچی فقیر محمد لاکوا ای منصوبہ فوکل پرسن نامزد کنگو تک کشمورہ جونیئر سائنس ٹیچر آسامیانی تحگیشی اور کم سے کم پاسنگ مارک مقرر کرنے کے لوٹ کشمورہ جونیئر سائنس ٹیچر امیدواران بلال کھوسا فاروق احمد نائج اور یہ دیگے امیدواران ڈسٹرکٹ پریس کلب کشمور دیما زارشانی درشان کو تھا دلگوش کرنے رپورٹ رہا کشمور میں جونیئر سائنس ٹیچر کے اسامیوں میں اضافہ اور کم از کم پاسنگ مارکس مقرر کرنے کا مطالبہ کشمور میں جونیئر سائنس ٹیچر کے امیدوار بلال کھوسا فاروق نیچ اور دیگر امیدواروں نے ڈسٹرکٹ پریس کلب کشمور کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا ان موقع پر انہوں نے وش نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جونیئر سائنس ٹیچر کینڈیڈیٹس مسلسل احتجاج کرے رہا ہوں جو ہے کراچی پریس کلب کے اگوں بھی احتجاج ہلی رہو ہے ہیر اصل مختلف ڈسٹرکن میں اعلان کیا مختلف ڈسٹرکن میں احتجاج ہلی رہا असो मुतालबो सिर्फ़ जायज़ है असां जायज़ मुतालबात क्यों था असां जायज़ मुतालबात मनिया हुआ जूनियर साइंस टीचर जो असां ॾुखियो टेस्ट पास कयोसीं असां मुसलसल एहतजाजूं कयूं था असांजा जेके मुतालबा आहिनि सीटूं वधाइण जा उहे मुतालबा मञिया हुआ न त जेको आहे असां पंहिंजो एहतजाज दायरे खे असां वधाईंदासीं असां पुरमन आहियूं असांजे ॻाल्हियुनि खे ॿुधो वञे ऐं असां सां इंसाफ़ कयो वञे अॼु जो ही मेड़ाको ये छोकिरा जेके गॾु थिया आहियूं ये JST टेस्ट पास कंदड़ उम्मीदवार आहियूं असांजो मुतालबो इहो आहे त जूनियर साइंस टीचर जूं सीटूं वधायूं वञनि CM मुराद अली शाह ऐं तालीम वारे वज़ीर सरदार शाह खे गुज़ारिश आहे त जेके JST पास आहियूं टेस्ट पास कयूं आहिनि उन्हनि खे ऑफर ऑर्डर जारी कया वञनि ॿियो पासिंग रेशियो घटाए 50 ते रखियो वञे जेके पास उम्मीदवार आहिनि उन्हनि खे ऑफर ऑर्डर जारी कया वञनि न त ॿी सूरत में असां स्टूडेंट्स या पास टीचर सभई गॾिजी करे कराची हली अची प्रेस क्लब ते बीहंदासीं असांजा मुतालबा मंज़ूर कया वञनि उन्होंने खबरदार किया कि अगर उनके मुतालबात पर जल्द तवज्जो न दी गई तो एहतजाज का दायरा मजीद वसी किया जाएगा कैमरामैन टीम शिरबत खुदो के साथ वश TV न्यूज़ कश्मीर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कालदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLPA इंट्रा पार्टी इंतखाबात बाबता केस गोशदार का पद फैसला महफूज करने तक केस गोशदार के नियामा कमीशनर पार्टी नुमाइंदगी इंट्रा पार्टी इंतखाबात तरीका कार और कानूनी तकाजा इसरा जुस्त जिसको तक TLPA वकीला मौक़िफ़ इख्तियार को तक कि पार्टी हालात सबब मुकर्रर वाहदे सर इंतखाबात को न कम जबकि इलेक्शन कमीशनर निशानदही को तक कि इंतखाबात 50% कमीशनर आगाह कनक नबू तक और तौसीए दरख्वास्त हम रद्द तक दलाइल मुकम्मल बुगपत कमिश्नर फैसला महफूज को तक हरनाइया नाशनासी मरदमा हरनाई पंजाब कौमी शहर से रबता पुल मुबैना वड़ा गुत्राकना की मवाद तावान दे की कोशिश को तक पुलिस बुनशुन त्राका पुल्ला कमी बाज तावान रस तक चरिशिया पद मजिंदग इसरा ट्रैफिक दारू की मुख्तल दारगू तक हरनाइया नाशनासी मरदमा हरनाई पंजाब कौमी शहर से रबता पुल मुबैना वड़ा गुत्राकना की मवाद तावान दे की कोशिश को तक पुलिस बुनशुन त्राका पुल्ला कमी बाज तावान रस तक चरिशिया पद मजिंदग इसरा ट्रैफिक दारू की मुख्तल दारगू तक जी बिलाल तफसीलात से आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, बलूचिस्तान के इलाके हरनाई में पंजाब कौमी शाहरा पर वाक़ तोर खान राब्ता पुल को जो है नामालूम अफराद ने धमाका खेज मवाद नस्ब करके
آج اڑانے کی کوشش کی ہے، جس کے نتیجے میں زوردار دھماکہ ہوا اور پل کو جزوی نقصان پہنچا ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق واقعے کے فوراً بعد احتیاطی اقدامات کے تحت قومی شاہراہ پر ہر قسم کی ٹریفک عارضی طور پر معطل کر دی گئی ہے تاکہ مسافروں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے اور علاقے کا مکمل جائزہ بھی لیا جا سکے۔ واقعے کے بعد پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے جائے وقوع کو گھیرے میں لے کر شواہد اکٹھے کرنے اور سرچ آپریشن کا آغاز کر دیا ہے، جبکہ بم ڈسپوزل عملے نے بھی علاقے کا معائنہ کیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کی نوعیت، دھماکے میں استعمال ہونے والے مواد اور اس میں ملوث عناصر کا تعین کے لیے تحقیقات جاری ہیں، جبکہ رابطہ پل کو پہنچنے والے نقصان کا بھی تفصیلی تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ حکام کے مطابق پل کی مکمل جانچ کے بعد ہی ٹریفک بحال کرنے یا متبادل راستے کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ۔ ویژنری میگزین اب آپ کے موبائل پر۔ ابھی QR کوڈ سکین کریں یا دیے گئے لنک پر جائیں اور تازہ ترین ویژنری میگزین تک فوری رسائی حاصل کریں۔ نیم بزوارا بوزے بود دوشگا بانے سرے بود۔ بلوچستان ضلع لورا لائیہ کشورہ زمین چنڈ مارک بتک زلزلہ پیما مرکز ردا لورا لائیہ 4.4 زور زمین چنڈ بتک اسی جولان کی 12 کلومیٹر ریکارڈ کرنے بتک زمین چنڈ مرکز لورا لائیہ 31 کلومیٹر مشرق بتک لورا لائیہ زمین چنڈ سببہ شہریہ انتہا طور صوبی مودی بتک زانک بھی بیتے کہ زمین چنڈ سببہ تنگ تاہد جانی و مالی تاوان حال نہ رستک۔ سر وزیر بلوچستان میر سرفراز بختیار زیارت کراسن اندان کی مردمان کو گندورن کو تک انعام زرشانی کنوکانی لوٹانی سر غور واسطہ کمیٹی جوڑ کرنے بتک گندورندا پد زرشانی کنوکان اندان خلاص کنانا مزندک پچ کرنے کے جار جاتا انعام سر وزیر عالیہ گوشتک کہ جیڑا گشگی بار مذاکرات و دینیم کی بہت سارے سرائیں اور قومی اتحاد اچھے دشمن پندل سازی بے سوب جوڑ کرنے بیتے دومی نیمگاہ سر وزیر فرمان ردا مانگی ڈیم ناشرکاری اور شپٹ پول واسطہ چیئرمین CMIT سروکیہ اعلیٰ سطحی انکوائری کمیٹی جوڑ کرنے بتک جبکہ SP زیارت محتل کرنے بتک محکمہ داخلہ ردا کمیٹی اور شچ پیسر نیاما و آئی رندے سیکیورٹی جاور حال ادارہانی کارکردگی ممکنہ غفلت آپریشن خامیانی چارٹا پاس کرنے گئے ذمہ داران خلاف کارروائی سفارش مرتب کرنے گئے تو 5000 روچہ انتہا رپورٹ حکومت بلوچستان پیش کرنے بیتے ہرنائی ناشناسی مردمہ ہرنائی پنجاب قومی شہر اسرا رابطہ پل مبینہ بڑا گتراکنا کی موادہ تاوان دے کوشش کو تک پولیس منشوردہ تراکا پل لکمی باز تاوان رسک چریشیا پد مزندگ اسرا ٹریفک اداروں کی محتل دارے کو تک ویلا پر سیکیورٹی فورسز دمگاہ انگر کو تک پٹرپول بنا کو تک صوبائی دارالحکومت دمک سریاب کلی بڈوا یک افسوسناک تراکی سببہ 2 چوک بیران بتگن یک چوکی ٹپی ہما کے نادرہ جہاں سر کرنے بتک بنشویدہ چوکان یک پلاسٹک بیگ رسک شتہا لیبک شواز کرنے کی کوشش سے نعمت تراک بتک ویلے نویت و تراک کے سبب زانے کے واسطہ ہم گرانچی ادارہاں پٹرپول بندات کو تک خوزدارہ بیگواہی مردمانی کولامتی دل دوست مردمانی بازیابی واسطہ زرشانی کنانا RCD مزندک قادری ہوٹل دمگے ہمک وڑی ٹریفک کے واسطہ بند کو تک زرشانی سببہ کراچی کوئٹہ ویدے کے شاہراں آمد و رفت محتل بتک مزندگی دوئی نیمگا مسافر گاڑی و مال بردار ٹرک و ادھگا گاڑی یعنی دراجی کا تاری لگے تک چریشی سببہ مسافران زنجاران دیم پانی کرنے کب تک زرشانی کا نکھا گوشتک کہ تاکہ میں مردم بازیاب کننگ نبل زرشانی و ننداک برزاہ بیت K2 ایئرویز بوئنگ 737 کارگو گراب کراچی نزدیکا بیگوا بتک پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی ردا گراب شب ساعت 9 بجے 18 منٹ نیوگیشنل سسٹم میں خرابی رپورٹ کو تک 9 بج 21 منٹ ریڈار و مواصلاتی رابطہ منقطع بتگن گرابا 5 مردم سوار بتگن اشانی توہا 2 پائلٹس یک لوڈ ماسٹر اور 2 انجینئر ہوارن ادھر کے تحت سرچ ریسکیو آپریشن بڑھ جانند
सांगड़ वर्कशॉप मंगली थाना हदोबंद 0 पॉइंट नजदीक एक मर्दमी लाश दस्तकब तक पुलिस हैदा मतवफ़ी पज्जार दाइम अंडर नामा सबूतक हमा के नज़दीकी ट्यूब वैर चौकीदार फ़राइज़ अंजाम देगा बुतक पुलिस लाश हजरी कार्रवाई वास्ते अस्पताल सर को तक तुमी नेम का मकतूल कौला लूट को तक सांगड़ वर्कशॉप मंगली थाना हदोबंद 0 पॉइंट नजदीक एक मर्दमी लाश दस्तकब तक पुलिस हैदा मतवफ़ी पज्जार दाइम अंडर नामा सबूतक हमा के नज़दीकी ट्यूब वैर चौकीदार फ़राइज़ अंजाम देगा बुतक पुलिस लाश हजरी कार्रवाई वास्ते अस्पताल सर को तक तुमी नेम का मकतूल कौला लूट को तक। जी सागरदीन तफसीलात से आगाह कीजिए। जी मैं आपको बताता चलूं कि ये सांगड़ का नवाही इलाका है, मंगली थाने का हद वर्कशॉप के करीबी 0 पॉइंट है, वहाँ पे चोटियारी डैम के साथ ही जहाँ पे पंपिंग स्टेशन है डैम का जो पानी निकासी के हवाले से लगाई गई है, वहीं पे एक शख्स का जो लाश बरामद हुई है जिसकी शिनाख्त दाम उन्नड़ के नाम से हुई है। दाइम उन्नड़ 65 साला शख्स है जो कि वहाँ पे ड्यूटी कर रहा था। ताहम जो है पुलिस वहाँ पे पहुंची है, पुलिस ने लाश अपनी तहवील में लेके सिविल अस्पताल सांगड़ मुंतकिल की। पुलिस का कहना है कि ताहाल ये मालूम ना हो सका कि आया किसे किसने कत्ल किया या क्या है, तहकीकात जारी है। हर पहलू से हम देख रहे हैं कि जबकि आखिरी इतलात में ज़राए ने हमें बताया कि पुलिस ने 2 अफराद को हिरासत में भी लिया है, उनसे मज़ीद तफ्तीश जारी है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। उस्ताद मोहम्मदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और शहरियाँ वाटर सप्लाई फेज़ 2 तालाब इस तरह आपके लतहलाफ ज़ारशाही दर्शान को तक इनामत रान कराना वज़ीर अहमद इमरानी, मंजूर अहमद पंदरानी और जुल्फ़िकार अली बुलेरिया गुश्ता के तुरंदे घर में अमीद फेज़ 2 तालाब आपने से दिलगुश करना रिपोर्टर। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं फेज़ 2 पर। यहाँ पानी न होने की वजह से शहरी सरपा एहतजाज हैं। आइए शहरियों से जानते हैं इनका क्या कहना है। बहसीत एक शहर के जो है ना खिदमतगार और एक उस्ताद होने के नाते मुझे कोई शौक़ नहीं है एहतजाज करने के, लेकिन अपने अवाम गरीब और मजलूम उस्ताद के शहरियों को खासकर फेज़ 2 के जो है ना ख़वातीन को मैं जब देखता हूँ दिल में दुख होता है। मैं अपने मुंतखब नुमाइंदा फैसल खान जमाली से यही उम्मीद करूँगा कि खुदारा हमारे हाल पर रहम का हो, हमें जीने के लिए पानी ज़रूरत है, वो पानी हमें दे दे। किस्मती ताकि चारों तरफ में आफ उस्ताद मुफरम ने ना उस्ताद आफ दरियो शरवदा खबर मैं हर गली हर महलों में उस्ताद आफ खातिर तरपंगा और अगर उस्ताद आफ नदाश तो इंशाल्लाह मां जना रोडा और धरणो जनू निदू और आफ जोरी की रोड से मैं हक के आफ खातिर मां हर जगह चशो सको धरणो नद भी रैली भी मां जा सकूं कि फेज़ 2 में पानी नहीं है। उस्ताद की आवाम पानी के बूंद बूंद के लिए तरस रही है। मैं सरदार साहब से और डिप्टी डीसी साहब से गुजारिश करूंगा कि मेहरबानी करके उस्ताद की आवाम पर रहम किया जाए, उनको पानी दिया जाए, क्योंकि इस गर्मी में शदीद गर्मी में पानी हर किसी का मसला है। तो मेहरबानी करके फेज़ 2 को पानी दें। जी बिल्कुल, आपने सुना कि शहरियों का कहना है कि तालाब फेज़ 2 में पानी न होने की वजह से हम पानी के बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं। उन्होंने हुकूमत बलूचिस्तान MPA उस्ताद मोहम्मद से मुतालबा किया कि फौरी तौर पर उस्ताद मोहम्मद फेज़ 2 को पानी फराम किया जाए ताकि शहरियों को बरवकत पानी मिल सके। कैमरा टीम के साथ अली हसन बलोच, वश न्यूज़, उस्ताद मोहम्मद बलूचिस्तान। बलूचिस्तान असेंबली पब्लिक अकाउंट्स कमेटी दीवाना बलूचिस्तान टेक्स्ट बुक बोर्ड स्पेशल ऑडिट ओलम दरामद तफसीली चारोटा पास करने तक चेयरमैन असगर अली तरीन वाहद सदरसी किताब अदम फराइम निसाब साजी निज़ाम और निजी इदारा खिदमात जूर गिसरा तशवीश दर्शान कराना जिम्मेदार अफसरान खिलाफ इंक्वायरी फरमानदा तक कमेटी ऑडिट रिकॉर्ड फराहम न करने के मामला हम पट्टोपोले कटनीदा तक, जबकि महकमा तालीम दीवाना पेशरफ्त रिपोर्ट जम करके कटनीदा तक। सेक्रेटरी तालीम गुश्ता के नौदर ब्रानी अंदराज गीशी सब रवां के साल दरसी किताब लुटन तहा गीशी बुतक दीवान कदन सरत चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटिया महकमा वान गुजाना और एक आविश साढ़े तक के सरकारी और निजी तालीमी इदारा निवासा दरसी किताब मयार और मवाद यकसानी तारगी गामगीच करने बुतक। सांगड़ वर्कशॉप मंगली थाना हदोबंद 0 पॉइंट नजदीक एक मर्दमी लाश दस्तकब तक पुलिस रेदा मतवफ़ी पज्जार दाइम अंडर नामा चबू तक हमा के नज़दीकी ट्यूब वाले चौकीदार फ़राइज़ अंजाम देगा बुतक
वैलहाल रसगागु SHO मंगली मोहम्मद यूसुफ नारेजो पुलिस नफरी हमरा वैलजहा सरबुतक पुलिस लाश हजदरी कार्रवाई वास्ते अस्पताल सरकुतक दुमिन का मकतूल कौला लूट को तक इवैले गैर जान बदराना तहकीकात करना जिम्मेदार अनासर सजा देख भी शिकारपुर दमक रहीमाबाद नजदीका नाशना से सिलाबंदी मर्द में तीरगारी यक पुलिस एहलकार सद्दाम ओटो शहीद बुतक जबकि एहलकार यूनस लाशारी टप्पू बुतक पुलिस रदा शहीद एहलकार लाश सिविल अस्पताल सर कनक बुतक चुश्के टप्पिया तशवीशनाक जावरा सक्कर रेफर कनक बुतक वैला पद उर्सकार फरार बुतगन पुलिस दमगा दाखिली और खारजी रासील कनाना सर्च ऑपरेशन बिंदात को तक स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी यकरंदी पदा फुटबॉल तारीख नापसंदीदा गेम्स वर्ल्ड रिकॉर्ड वती नामा को तक वर्ल्ड कप राउंड ऑफ 16 मिस्र खिलाफा ग्वाजी न्यामा मेसी अहम मौके पेनल्टी सरा गोल न को तक मिस्र गोल कीपर ये पेनल्टी जवानी बड़ी दाज तक चरिश पद मेसी वर्ल्ड कप तारीख शूट आउट अबीद दुरुस्तंगीश 4 पेनल्टी ज़ाया करने के लिए भी जुड़ बुतक वर्ल्ड कप मेसी दूमी और मजमूई वड़ा 4 में ज़ाया शुदा पेनल्टी बुतक इसे पीसर 2018 वर्ल्ड कप आइसलैंड 2022 पोलैंड और मौजूदा टूर्नामेंट ग्रुप मरहला ऑस्ट्रिया खिलाफा पेनल्टी सरा गोल करने का 20 तक अपोजिशन जारशानी न्यामा मेयर हैदराबाद काशिफ शोरवा माली साल 2026 हफ्ते वास्ता 6 अरब 30 करोड़ कलदार चगेश बल्दिया आला हैदराबाद बजट पेश को तक कि हम अक्सर राया चा मंजूर कनक बुतक बजट अनोखे पार्क दगानी नोकारी पार्क के अपग्रेडेशन जदीद स्लाटर हाउस क़याम हवार बाजी तरक्याती मनसूबानी वास्ता फंड सेर कनक बुतक चुश्के मुलाजमीन पगार पेंशन ग्रेजुएटी और शहरी खदमात वास्ता हम मुनासिब ज़रेर कनक बुतक ईरान शहीद रहबर आला सईद अली खान नाई और ये हमरा शहीद बुतगे अहल खाना नमाज जनाजा इराक के शहर नजफ़ा हज़रत अली रोज़े अदा कनक बुतक शहीद रहबर जुलूस जनाजा करबलाए नेमगा रवागाइन तिशेद हालक का मर्दम हवारन शहीद खान नाई का ओला मैत करबलाए रोज़ा इमाम हुसैन असर को तक गस्तगे रूचा रवांग जनाजा पर शहीद अली खान नाई और ये कौले मैत इराक सर कनक बुतक उस्ता मोहम्मद सिटी थाना हदबंद बुलेदी बाईपास नज़दीका बुलेदी बरादरी दो ग्रुपानी न्यामा जंगो चौपर तीरगुआरी कनक बुतक चरिशी आसरा निज़ाम दीना बुलेदी बीरान बुतक पुलिस वैल जहा सरबुआना लाश अस्पताल सर को तक हजदरी कार्रवाई पद कौले हवाला कनक बुतक इरदागीशी तफ्तीश बढ़ जाए सांगरे दमक टंडो आदम शहदाद पूर उड़ा वाक़या कुचक भाई खान ब्रो यक कसानी जीड़ा सराफ सुसनाक वैल पेशत कर तीरगुआरी यक मर्द में बीरान पुलिस रेदा बीरान बुत के मर्द में पज्जार हुजूर बख्श प्रोही नामा चबुतक वैल हाल रसगा पद वैल गीशी पट्टफूल बिंदात कनक बुतक लाश हजदरी कार्रवाई वास्ते अस्पताल सर कनक बुतक पुलिस हकाम गोशगन के वैल शफाफ पट्टफूल कनक बुआ गाइंद शिकारपुर दमक रहीमाबाद नज़दीक नाशना से सलाहबंदी मर्द में तीरगुआरी यक पुलिस एहलकार सद्दाम ओटो शहीद जबकि एहलकार यूनस लाशारी टप्पी बुतक पुलिस रदा शहीद एहलकार लाश सिविल अस्पताल सर कनक बुतक चुश्के टप्पिया तशवीशनाक जावरा सकर रेफर कनक बुतक शिकारपुर दमक रहीमाबाद नज़दीक नाशना से सलाहबंदी मर्द में तीरगुआरी यक पुलिस एहलकार सद्दाम ओटो शहीद जबकि एहलकार यूनस लाशारी टप्पी बुतक पुलिस रदा शहीद एहलकार लाश सिविल अस्पताल सर कनक बुतक चुश्के टप्पिया तशवीशनाक जावरा सकर रेफर कनक बुतक जी बशीर बलोच तफसीलात से आगाह कीजिए। जी बेटा बिल्कुल शिकारपुर के इलाके रहीमाबाद के करीब नामालूम मुख्तलिफ अफसारों की फायरिंग से पुलिस एहलकार जो है शहीद हो गए जबकि दूसरा जख्मी हो गए। शहीद पुलिस एहलकार की शिनाख्त सदाम के नाम से हुई है जबकि लाश जरूरी कार्रवाई के लिए सिविल अस्पताल शिकारपुर मुंतकिल कर दी गई है जबकि जख्मी होने वाले पुलिस एहलकार की शिनाख्त यूनिस के नाम से हुई है। उनकी हालत भी इंतहाई तशवीशनाक थी जिसे तक रेफर कर दिया गया है। SSP शिकारपुर का ये कहना है कि पुलिस सरकार के कत्ल में मुलव्वस मुसल्लह मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए इलाके को सील करके इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। जब तक मुलजमान गिरफ्तार नहीं होते तब तक इलाके में ऑपरेशन जारी रहेगा। जी रिदा, बहुत बहुत शुक्रिया।
سنتاس معاہدہ دنیا حاصل آبی معاہدہ انتہا ہوارن ہما کے 1960 پاکستان و بھارت نیامہ ورلڈ بینک کے سالسی تیبو تک یہ معاہدہ ردا راوی بیاس و ستلج آپ گیشتری حق بھارتا جبکہ سندھ جہلم و چناب آپ گیشتری حق پاکستان دیبو تک یہ معاہدہ درگتا گیشی تفصیلات واسطے دلگشکن رپورٹ ہے۔ سنتاس معاہدہ دنیا کے اہم ترین آبی معاہدہ 1960 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان ورلڈ بینک کی سالیسی سے طے پایا۔ اس معاہدے کے تحت راوی، بیاس اور ستلج کے پانی کا چناب کے پانی کا زیادہ تر حق پاکستان وزیر اعظم شہباز شریف وفاقی کابینہ دیوان ادران کنانا گشتگ دورت ساریہ اولی گروپ کیپٹن عاصم شہید بتک یکورناہ زال بولا گو بدتمیزی کنگا بتک ملزمہ گروپ کیپٹن تیر جتک ملزمہ سزا ایک بیت شہباز شریف گشتگ بلوچستان 15 خارجی علاق کنگ بتک آئیے گشتگ ماں شہید ایرانی سپریم لیڈر جنازہ پاکستانی نمائندگی گتک ترکیہ شرعی میٹنگز بتگن ترک سرمایہ کاروں کو دلچسپی درشان بتک ترکی و پاکستانی نیامہ سیادی گش محکم بند دیوانہ ملک مجموعی امن و امان صورتحال ہم زیر غور بتک وزیر اعظم و کابینہ ارکانہ دہشت گردیہ شکست دے گے عزم کو تک بلوچستان دہشت گردیہ نگی وائلس را بریفنگ دے بتک وفاقی کابینہ سنتاس معاہدہ درگتا بھارت در قانونی اقدامات و بیانات سر تشویش درشان کو تک سر وزیر بلوچستان میر سرفراز بھٹی چیردستی امن و ایمنی جاور حال و مانگی ڈیم وائر درگتا چیک اعلی سطحی دیوانی برجم دارک بتک اسی طرح ناشرکاری خلاف برجائیں آپریشن تفصیلی چارٹا پاس کو تک دیوانہ صوبائی وزیر داخلہ آئی جی پولیس بلوچستان و ادگے سول و عسکری حکام ساڑی بتگن جبکہ آئی جی پولیس برجائیں کاروائی نسرا بریفنگ داتا دیوانہ ستران کائنہ سر وزیر کڈنی داتا کہ ناشرکاری خلاف آپریشن منطقی انجام سر کنک بیتے کو جام ہم ناشرکار و آئی سہولت کار فرار یا دوبارہ منظم بو اگے موہا دائگ نہ بنتے آئیے گشتے کہ بلوچستان ریاست رٹ ہرچ قیمت محکم بیتن اور ناشرکاری سرجم حلاسیت سیکیورٹی فورسز کاروائی بلا تعطل بڑھ جائیں۔ نصیر آباد گوٹ حاجی کجلا خان بنگلانی جاملند غلام نبی بنگلانی حاجی کجلا خان بنگلانی امداد علی بنگلانی ڈیرہ مراد جمالی پریس کلب پریس کانفرنس کرانا گشتک 4 روز پیچھے ہوتے چکا غلام سرور بنگلانی محمد انور بنگلانی نماسک سکندر علی بنگلانی تعلیم واسطہ مدرسہ احسانی یلدا تک جب چوکانی واسطہ سامان مدرسہ شوتگن کو انتظامیہ گشتک چوک لوگا شوتگن کول ردا چوکانی پٹ پاس عبید نرستر جبکہ مدرسہ انتظامیہ نیمگاہ سے چشی ہچوڑی حال دیکھ ڈبو تک اثر مندی کولا آئی جی بلوچستان ڈی آئی جی ایس ایس پی نصیر آباد چوکانی زوت بازیابی اوئی ویل ہوار ذمہ وارانی خلاف کاروائی لوٹ کو تک سر وزیر سندھ مراد علی شاہ سے رکیہ سندھ کابینہ دیوانہ گندم چاور ذخیرہ اندوز و محکمہ خوراک اصلاحات جائزہ زور گئیں دیوانہ مالی سال 2026 ہفتے نیامہ سندھ 5,90,000 ٹن گندم کمی دے پانی جبکہ اوپن مارکیٹ گندم نہاد سرکاری امداد نرخ چگیش بتک وزیر اعلیٰ ذخیرہ اندوزی سخت نوٹس زورانہ متعلقہ حکامہ بلا امتیاز کاروائی کڈن تک دیوانہ محکمہ خوراک کا سرجمہ ڈیجیٹل جوڑ کرنا و گندم خریداری ذخیرہ و ترسیل واسطہ جوانی نظام متعارف کرنے تک کابینہ وفاق موجودہ قومی گندم پالیسی 2026-2030 جائزہ زور کے واسطہ سیکورٹی خوراک سیکورٹی زراعت اور سیکورٹی قانون ہوار کمیٹی جوڑ کو تک ہما کی وجہ سفارشات صوبائی کابینہ پیش کرند کراچی سرجانی ٹاؤنہ ناشناسی موٹر سائیکل سوار ملزمان تیرگواریہ یک اسکول ٹیچر بیران پولیس دم مقتول مدثر علی صوبہ وحدہ اسکول آراؤ کے واسطہ سربت تک کہ ملزمہ یہ تیرگواری کو تک پولیس دم مدثر علی گردنہ گولی لگے تک چریشی سببہ بیران تک بنداتی پٹ پولائی ظاہر بھی کئی وائل ٹارگٹ کلیں گے چشکے ردہ گیشیں تحقیقات بڑھ جائیں۔ سندھ سینئر وزیر شرجیل نام میمنہ زال بولنگ زیادتی وائل ارجہ تک گشتک چشم ویل ناقابل برداشت میڈیا سے گپ کنانا آئیے گشتک اگبار سر مردم بیت گڑائی سر بیبن بہتام جنگ نہ لوٹت حقائق دیما آئے گا پد معاملہ سر تبصرہ کنگ لوٹت آئیے گشتک وزیر اعظم وزیر خزانہ ہم سندھ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ منصوبہ سارے تک آئیے گشتک حکومت وتی پالیسی ردہ موٹر سائیکل چلائنوں کو ٹرانسپورٹ سبسڈی دے گئے سینئر صوبائی وزیر گشتک کم مردمہ شہید بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اس رضار کے حالانکہ پروگرام وسیلہ غریب و مستحق مردمہ مالی کمک تیگ بو گئے اگر پروگرام کو جام ہم وڑی ردی موجود گڑا شے گہتر جوڑ کن بھی کمک کریں شرجیل میمنہ
یہ ہم گشتہ کہ پیٹرولیم مصنوعات نہادہ کمی اچھا گران نہادی کمی کہتے اسی فائدہ کلس محلو کا رسید بنجاہی سرکار نیشنل پاپولیشن کونسل جوڑ کو تک جاران کے ردہ مزن وزیر شانزدہ باز کی نیشنل پاپولیشن کونسل چیئرمین مزن وزیر چیف آف ڈیفنس فورسز آرمی چیف ہم نیشنل پاپولیشن کونسل باز وتھ چاری صوبہانی سروزیر و گلگت بلتستانی سروزیر ہم نیشنل پاپولیشن باز کے بستارہ ہوار آزاد کشمیر مزن وزیر و وزیر منصوبہ بندی صحت تعلیم قانون اطلاعات و دینی امور ہم این شورہ تہا ہوارن منصوبہ بندی چاند سلامتی وان گزانہ کے وزیر قانون اطلاعات مذہبی امور وزراء ہم کونسل ہوار من و آبادی کنٹرول ہاترہ راجی تپاک و راج پلہ مرزی ہاترہ کامگی چس کرن و بنجاہی و صوبائی دوئیں سطح آبادی کنٹرول گامگی جنی ہم گرنچی کرن علماء دینی